الحمد لله الحمد لله المبدئ المعيد الغني الحميد ذو اللف الواسع والعقاب الشديد من هداه فهو سعيد السديد ومن أضله فهو البعيد التريد يعلم ما ظهر وما بطن وما خفي وما علنا والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء خاتم النبيين أنيس الغريبين راحة العاشقين مراد المشتاقين سيد العرب والعجم سيد الأولين والآخرين سيدنا وحبيبنا نبينا وكريمنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين آمنت بالله صدق الله العظيم أن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قال أول صلاح هذه الأمة اليقين والزهد وأول فسادها البخل والأمل أو كما قال عليه الصلاة والسلام وأن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن أخوف ما أتخوف على أمتي الهوى وطول الأمل فأما الهوى فيصد عن الحق وأما طول العمل فينسي الآخرة وهذه الدنيا مرتحلة ذاهبة وهذه الآخرة مرتحلة قادمة ولكل واحد منها بنون فإن استطعتم ألا تكونوا من بني الدنيا فافعلوا فإنكم اليوم في دار العمل ولا حساب وأنتم غدا في دار الآخرة ولا عمل أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وحبيبنا نبينا وكريمنا ومولانا محمد مبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم مولاي صل وسلم دائما سرمدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأبيض يستسخى الغمام بوجهه ثمال اليتامى عصمة للأرامل اللہ کی حمد و ثنا نبی کریم صاحب ست تکریم باعث تخلیق ارض و سما صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں انتہائی عقیدت کے ساتھ احترام کے ساتھ اجلال و ادب کے ساتھ درود و سلام پیش کرنے کے بعد تمام تعریف اور تمام تر محاسن و مکارم صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے۔ آج اس مسجد شریف میں یہ درس نصاب زندگی کے حوالے سے ہماری دوسری نشست ہے اور جس طرح کہ ہمارے محترم دوست قبلہ معرفانی صاحب نے آپ کے سامنے تمام دروس کی تفصیل کو پیش کیا کہ اسلامی تعلیمات اور ایک مسلمان کو جن تعلیمات کے ساتھ اپنے آپ کو مزین کرنا ہے ان میں سب سے پہلی چیز عقیدہ ہے، عقیدے کی درستگی ہی اسے صاحب ایمان بناتی ہے۔ ایمان لانے کے جو طور طریقے اللہ اس کے حبیب نے بیان کیے ہیں اور صحابہ کرام علیہم رضوان اور امت کے اجماع اور تواتر سے
जो नजरियात चाहे कतियात में से हों या जन्नियात में से हों, उसको कबूल करके एक मोमिन रब्बे करीम की रजा का बाइस बनता है और वहीं पर अकीदे को मकबूल बनाने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो उसे इबादात की जिम्मेदारी अता फरमाई है उसकी वो पाबंदी करता है। फिर वो हुकूक जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान की जिंदगी के कई शोबे हैं तो हर शोबे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कई रिश्ते, कई ताल्लुक, कई नाते उसके साथ मुताल्लिक किए हुए हैं, तो उनकी अदायगी का तरीका भी शरीयत मुताहरा ने जिक्र किया। जिस तरह वालिदैन हैं, औलाद हैं, बीवी है, तिजारत के मामलात हैं, रहन सहन है, संगत दोस्ती याराना के तकाजे हैं, उसके जायज और नाजायज सिलसिले हैं, अड़ोस पड़ोस के अहकामात हैं, शबरोज होने वाले मामलात और हमारे मेल मिलाने चलने फिरने, अल मुख्तसर शोबाए जिंदगी के तमाम शोबों पर मुहित एक पूरी शरी हकीकत मौजूद है। तो एक अरसे दराज से इस सिलसिले को हमने मुख्तलिफ दुरूस पर मुश्तरक किया है जो हमारा मरकजी प्रोग्राम हुआ करता है। उस मरकजी प्रोग्राम में हम सिर्फ अकायद इस्लामिया पर बहस करते हैं। जिस तरह मैंने गुज़िश्ता प्रोग्राम में भी आपकी खिदमत में जिक्र किया था, वो अकायद जो अहले सुन्नत व जमात और इस्लामी सच्चे नजरियात हैं उस पर कुरान सुन्नत से और मुरूर जमाना और हालात के एतबार से जो खलफशारी और जो गलत बातें मनसूब कर दी जाती हैं, तो अहबाब के जहनों को उन तशवीश से दूर करने के लिए और असलाफ के नजरियात जो कुरान और सुन्नत के साथ थे उसको वाजे करने के लिए वो तमाम मौजूआत वहां पर जिक्र किए जाते हैं। यानी जिस कदर मौजूआत अहले सुन्नत व जमात के हैं उस पर कुरान और सुन्नत से दलाइल पेश किए जाते हैं ताकि अकीदे में तशकीक और शक पैदा ना हो, क्योंकि अकीदे में शक रहा या सुलह कुल्लियत के जरासीम इंसान के अंदर घुस गए तो फिर सारा निजाम उसकी इबादत का फासिद हो जाता है। इसी तरह जहां पर एक दर्स अकीदे के ऊपर मुश्तमिल है, बतौर में तरगीब के आपकी खिदमत में जिक्र करना चाहता हूं कि एक शख्स के पास इतना वक्त नहीं होता कि वह अपनी जरूरियात जिंदगी से वक्त निकालकर हर हर शोबे पर मुकम्मल तहकीक करे, लेकिन उसको अल्लाह ने अगर यह सहूलत अता फरमाई है और उसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सिर्फ खाने पीने के लिए नहीं पैदा किया बल्कि सबसे पहले ईमान के तकाजों को पूरा करने के लिए पैदा किया है, तो अगर वो खुद अपनी जात से कोई तहकीक नहीं कर सकता तो फिर उलमा के इल्म पर एतमाद करके अपने औकात में से अहम तरीन औकात जिसमें वो होश में होता है, जिसमें वो चौकन्ना होता है, जिसमें बेहोशी की हालत में नहीं होता कि उस पर नींद का गलबा तारी हो और उस पर सुस्ती और थकन तारी हो कि जिसकी बिना पर गुफ्तगू की जाए तो सब उसके सर के ऊपर से चले जाए, ऐसा नहीं, बल्कि बंदगी के तकाजे को अदा करने के लिए फिर उसके लिए जरूरी है कि अपने अकायद की सलाह के लिए जिस तरह ये मजालिस है इस तरह वो मजालिस और इल्मी महाफिल को मुनक्किद करे ताकि एक घंटे या सवा घंटे की नशिस्त के अंदर वो उन बातों को जान सके जो अपनी मेहनत से अगर वो बरसों भी लगाता लाइब्रेरी के अंदर तो उसको समझ ना सकता या हासिल ना कर सकता। ये जिम्मेदारी है एक मुसलमान के अपने अकीदे को तहफुज देने के लिए, अपने नजरियात को तहफुज देने के लिए, और जिस मसलक और जिस अकीदे के अंदर है वो उसकी हकानियत को जानने के लिए और सुनने के बाद अगर कहीं से उड़ती भी बातें उसके कानों में आती हैं तो फिर अहले इल्म और अपने हल्के से वाबस्तगान हज़रात के साथ बड़ी शाइस्तगी के साथ, बड़ी रवादारी के साथ, बड़ी संजीदगी के साथ उन उठने वाले एतराजात पर तबादला ख्याल करे ताकि उसके नजरियात और उसके अकीदे के अंदर तशकीक ना हो। इसलिए कि अकीदा और नजरिया अगर फसाद का बाइस बन जाए तो ना कोई बुजुर्गी कायम हो सकती है, ना नमाज की इमारत कायम हो सकती है, ना दीन की कोई इमारत कायम हो सकती है। ये तो एक बहस थी। दूसरी चीज यह है कि इंसान जो दीनी बातों पर अमल करता है तो फिर वो अहकाम की बातें नमाज के हवाले से, हुकूक वालिदैन के हवाले से, हुकूक ज़ौजैन के हवाले से, हुकूक तिजारत के हवाले से, रहन सहन के हवाले से एक मुसलमान
جو کلمہ پڑھنے کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کا مبلغ بن جاتا ہے اور اس پر یہ ذمہ داری وارد ہو جاتی ہے کہ وہ اپنے عمل کے ذریعے اپنے کردار کے ذریعے اسلام کو ظاہر کرے. یہ نہیں کہ کلمہ پڑھ کر وہ خاموش رہے, بلکہ قرآن مجید نے اس چیز کو ذکر کیا ہے کہ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یوں تو سارے انسان خسارے میں ہیں اور بربادی میں ہیں اور ہلاکت کے اندر ہیں, لیکن کامیاب وہ انسان ہے کہ اس نے دو چراغ اپنے اندر روشن کیے ہوئے ہیں اور دو چراغ سے وہ پورے عالم کو روشن کر رہا ہے. جس سے اپنے آپ کو اس نے روشن کیا ہے وہ ہے ایمان اور عمل صالح. والعصر ان الانسان لفی خسر, اس میں مسلمان کی پوری زندگی بیان کر دی گئی ہے اور ہمیں غور کرنا چاہیے کہ ہماری عمر کتنی رفتار کے ساتھ گزر رہی ہے اور ہم موت کے کس قدر قریب ہوتے چلے جا رہے ہیں اور قبر کے دہانے کے ہم کس قدر قریب ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو کیا اب بھی ہمیں ہوش نہیں؟ ابھی نماز جنازہ امام صاحب نے پڑھایا, جس طرح ہم نے نماز جنازہ جو ادا کیا تو کس فکر کے ساتھ ادا کیا کہ بس اسی کے ساتھ تو ہمارے ساتھ نہیں ہے, تب تو کچھ حاصل نہیں. قبرستان میں قبروں کی زیارت ہم نے اگر کی کہ بس یہ جو لیٹ گئے اور جو قبر میں دفن ہو گئے جن کے اوپر مٹی آ گئی تو یہ مجھ پر اور آپ پر نہیں آئے گی, یہ سخت غفلت ہے. وہ پہلے ہیں, ہم اس کے بعد ہیں. جانا سب نے دنیا سے, آپ کے والدین کی گود میں آپ کھیل رہے تھے آج وہ موجود نہیں ہے. آپ کے کئی عزیز اقارب جن کے ساتھ آپ کی گہری سنگت تھی, جس طرح دن کے دوپہر کے ساتھ نکلنے کا یقین صادق ہے, اس طرح رشتے داری آپ کے نزدیک صادق ہے, لیکن آج وہ آپ کی نظروں سے اوجھل ہے. تو موت ایک حقیقی فلسفہ ہے, ہمارے وجود کی ناپائیداری اور پھر عالم پائیدار کی طرف ہمارا رحلت کر جانا, یہ ایک حقیقی فلسفہ ہے. جب تک اس حقیقت کو ہم قبول نہیں کریں گے اس وقت تک ایمان کی چاشنی ہماری زبان پر نہیں آ سکتی. اس وقت تک یہ بیٹھنا اٹھنا گفتگو کرنا یہ ایک تخیل, یہ تو بس ایسے دل بہلانے کی باتیں معاذ اللہ. اس قسم کے تصورات نفس اور شیطان پیدا کرتا ہے, لیکن جسے اپنے ناپائیداری اور مٹی میں جانا اور پھر وہاں سے اٹھ کر رب کے حضور حاضر ہونا یاد رہتا ہے, تو اسے پھر ہر لمحہ ہر قدم اٹھانے سے پہلے اس کا دل اس کا ضمیر اسے متنبہ کرتا ہے کہ یہ رب کی رضا کی تحت ہو رہا ہے یا رب کی مخالفت میں ہو رہا ہے. جسے اپنی منزل یاد رہتی ہے وہ اپنے راستے کا انتخاب کر لیتا ہے کہ کس وادی سے اس نے نکلنا ہے, خاردار وادی سے نکلنا ہے یا کسی دانا شخص نے جو اس سفر کو عبور کیا ہے اور اس نے جو صحیح راہ اور مختصر راہ اور آرام دہ راہ جو ہمیں بتائی ہے, اور راہ کے اندر رہزنوں کے بارے میں اور قزاقوں کے بارے میں ڈاکوؤں کے بارے میں جو اس نے ہمیں بتا دیا ہے, تو اس کے مشورے سے عمل کر کے اپنی راستے کو ہم نے درست کرنا ہے. تو ایک ہے حقوق کی بات, اس پر بھی ہماری گفتگو مختلف دروس پر ہوتی ہے, وہ ہماری ویب سائٹ پر آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں. اور ایک ہے پھر زندگی کو گزارنے کے اصول, کہ زندگی کے کئی اصول, کچھ اصول ہوتے ہیں. اگر آپ اپنے آپ کو ان اصول کا پابند نہیں کریں گے تو پھر چاہے دنیاوی زندگی ہو خدا نہ کرے یا اخروی زندگی ہو, تو وہ مکمل طور پر فساد کا لاحق بن جائے گی. زندگی کے اصول ہوتے ہیں, جس طرح بندہ ماں کو عزت دیتا ہے, بیوی کو عزت دیتا ہے, بیٹی کو عزت دیتا ہے, گھر کے اندر رہتا ہے, اپنی شرمگاہ کو چھپاتا ہے, اچھی چیزیں کھاتا ہے, تو یہ اس کی زندگی کے اصول ہیں. اگر یہ زندگی کے اصول کو فساد کر دے تو میں آپ سے پوچھتا ہوں, بتائیے پھر کیا ہنگامہ ہوگا؟ وہ لباس کو اپنے ستر کو ڈھانپنے کا, باہر نکلنے سے پہلے اپنے آپ کو سنوارنے کا, ماں کو جو اہمیت دینی ہے وہ, بیوی کو جو مقام دینا ہے وہ, بچوں کو جو مقام دینا ہے وہ, جو ذہنی طور پر اس کے طبیعت اور ضمیر میں جو اصول ہیں اگر وہ اس کو فراموش کر دیں, میں کہتا ہوں اس کے خلاف اگر آپ سوچیں تو کتنے بھیانک تصورات دماغ میں آتے ہیں, اس کا انجام کتنا بھیانک ہو سکتا ہے کہ بندہ باہر نکلنے کو لباس کا اہتمام نہ رکھے, ستر کو ڈھانپنے کے لیے, شرمگاہ کو ڈھانپنے کے لیے وہ جو حفاظت اس کے اصول ہیں اس کو وہ فراموش کرے, تو لوگ تو اس کو پاگل کہیں گے. جس نظر سے بیوی کو دیکھنا اس سے ماں کو تو نہیں دیکھ سکتا, یا جس نظر سے ماں کو دیکھنا اس سے بیوی کو تو نہیں دیکھ سکتا. تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں, یہ اصول ہے نا زندگی کے, ان اصول کو اگر ہم فراموش کر دیں گے تو زندگی زندگی نہیں رہے گی, وحشی جانوروں سے انسان بدتر ہو جاتا ہے. لہذا اس مسجد میں جو درس ہم نے منعقد کیا ہے وہ عقائد اور احکام کی باتوں کے درمیان کی جڑا ہے, کہ کچھ اصول ہوتے ہیں زندگی کے جس کو بندہ ایڈاپٹ کرتا ہے, قبول کرتا ہے, لیتا ہے قرآن و سنت کے ذریعے,
और अपनी तबीयत के अंदर उसको राशिक करने की कोशिश करता है ताकि उसकी तबीयत अगर बेढंगी चालों की तरफ जा रही है तो वो उसूल की पाबंदी उसे उस जाब्ते की पाबंदी की तरफ लेकर आए। और जब उस जाब्ते की तरफ वो लेकर आएगा तो उसे खुद पता चलेगा कि इस्लाम जिंदगी के किस अमल को पेश करता है। एक बात मैंने इसी तरह अर्ज किया कि देखिए कि इंसान के अंदर जहां मुतअद्दिद कुव्वतें रखी गई हैं वहीं पर इंसान की साख्त को दो चीजों के साथ मुरक्कब किया गया, बनाया गया मजमूए के तौर पर। एक उसका जिस्म है, एक उसकी रूह है। माना के तसव्वुफ का टॉपिक है जिसको हम अलग से हमारे दोस्त इलियास तुम्बी साहब के घर पर हुजूर मखदूम आलम सैयद मखदूम समनानी रज़ी अल्लाह तआला के मलफूजात लताइफ अशरफिया के ज़िमन के अंदर हम तसव्वुफ की अभास को पेश करते हैं। लेकिन यह हर दर्श की तशरीह के लिए जरूरी है, यह हर गुफ्तगू का मुकदमा है। इंसान का जिस्म जो रूह और जिस्म के साथ एक मुरक्कब है वहीं पर उसके तकाजे भी मुख्तलिफ हैं। और मैंने जिस तरह के गुज़िश्ता दर्श के अंदर यहीं पर अर्ज किया था कि इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहां अक्ल सलीम, जहां ज़मीर सालेह और जहां फितरत सलीम के साथ पैदा किया है तो इंसान अगर कुछ ना करे कि सिर्फ इनकी बातों पर आमन न सदक ना करे तो वह नेक और साले हो जाए। जिस तरह के हुजूर गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कौल मुबारक है, बड़ी बुनियादी बात आप इशा फरमाते हैं कि तुम्हारा अमल जो है वह तुम्हारे अकीदे की गम्बाजी करता है। कि अगर तुम कहो कि मैं अल्लाह पर ईमान लाने वाला हूं, तुम कहो कि मैं रसूल पर ईमान लाने वाला हूं, तुम कहो कि मैं मुसलमान हूं, तो फिर तुम्हारा चेहरा भी ऐसा होना चाहिए, तुम्हारा किरदार भी ऐसा होना चाहिए कि जो तुम इकरार कर रहे हो, यकीन कर रहे हो, तो उस पर दलील तुम्हारे किरदार से होनी चाहिए। तुम हो मोमिन, शराब खाने में पाए जा रहे हो, जुए खाने के अंदर पाए जा रहे हो, तुम हो मोमिन, तुम्हारे चेहरे पर मोमिनों वाली जो सिफात है वो तुमने क्यों नहीं लगाई। लोगों ने कहा जी दिल का होता है। अब ये पीरों के पीर सैयद गौसे आज़म फरमाते हैं कि जो तुम्हारा अकीदा है वो तुम्हारे अमल से जाहिर होगा। अपना खुद मुहाजबा करो, लंबी चौड़ी तकरीरों को एक तरफ रखो, अपना खुद मुहाजबा करो, जो तुम करते हो वो तुम्हारा अकीदा है, बस ये समझ लो। क्योंकि इंसान जो करता है वो अपने यकीन जिस चीज को वो सही समझता है उसी की वो तर्जुमानी अपनी हरकतों से कर रहा होता है। अब अगर इंसान बदअमली की तरफ आता है तो दरअसल उसको जो चीज पसंद थी, जिस चीज पर उसे यकीन था और जिस चीज पर उसे यकीन नहीं था, तो जिस चीज पर उसे यकीन कम था उसको उसने अपनी आदत बनाई नहीं है और जिस चीज पर उसे यकीन ज्यादा था उसको उसने अपनी आदत बनाई है। इसी को गौसे आज़म ने फरमाया कि तुम नेक हो, तुम मोमिन हो, तुम बख्शे जाओगे कि नहीं बख्शे जाओगे, अपना फैसला खुद कर लो कि जनाब तुम्हारा अमल जो है वो तुम्हारे बातिन का तर्जुमान है, तुम्हारे अंदर का तर्जुमान है। तो जो तुम्हारे अंदर है वो तुम्हारे बाहर नजर आएगा और जो तुम्हारे बाहर है वही तुम्हारे अंदर है। तो ये एक शर्म रखने वाले मोमिन के लिए बहुत बड़ी बात फरमाई है, खौफ खुदा रखने वाले मोमिन के लिए बहुत बड़ी बात आपने इशा फरमाई है। उसी तनाजुर और उसी तसलसल को मैं आगे लेकर चल रहा था और जिंदगी के उसूल आपकी खिदमत में पेश कर रहा था कि अल्लाह मुझे भी और आपको भी इस पर अमल की तौफीक अता फरमा। असल दीन यही है, इसी तरीके कुछ चीजों को हमने कबूल करना है, कुछ चीजों को छोड़ना है, कुछ चीजों के साथ हमें कल्बी शगफ लगाना है, उससे हमारी दुनिया संवरेगी और आखिरत भी संवरेगी। कुछ चीजें ऐसी हैं कि जो दुनिया के अंदर बजाहिर जौक वाली तो नजर आती है लेकिन उसके अंदर हमारे लिए उसके पसे पर्दा एक वहशत है और उसको वक्ती तौर पर कबूल करना बहुत बड़े फसाद का बाइस बनता है। लिहाजा वो उसूल जिंदगी जो नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मरहमत फरमाई है अगर उसकी पाबंदी न की जाए तो फिर मुसलमान के पास कुछ बाकी नहीं रहता। लिहाजा जहां पर अकीदा जरूरत है तो अकीदा ही जन्नत में ले जाने वाली चीज है लेकिन नेक आमाल और जिंदगी के नेक उसूल उसके गिर्द पिंजरे का काम करते हैं। बंदे को जन्नत में ले जाने वाला कलमा है, कलमा तैयबा, कलमा तौहीद बंदे को जन्नत में ले जाने वाला है। लेकिन कलमा तौहीद की मिसाल आप एक परिंदे की ले लीजिए, परिंदा जब तक सही पिंजरे में कैद ना हो वो परवास करने के लिए तैयार रहता है। तो जहां पर कलमा तौहीद और इस्लामी नजरियात और अकायद ये एक परिंदे के मानंद है जो किसी की अमानत है जो हमें पहुंचाना है,
वहीं पर नेक आमाल और जिंदगी के वो सच्चे सुत्रे निखरे हुए उसूल जो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए, वो ऐसी चीज है जो पिंजरे का काम देती है। नेक आमाल, रोजे, जकात, हज, नमाज, ये नेक आमाल और जिंदगी के जो उसूल जो मैं आपकी खिदमत में भी अर्ज करने जा रहा हूं, चंद बातें जो गुज़िश्ता दरस में भी अर्ज की है, ये चीजें उस पिंजरे के मानिंद है कि जिसमें ईमान का परिंदा पलता है। अगर कोई कहे जी मेरा अकीदा ठीक हो गया है, मुझे अब नमाजों की जरूरत नहीं है, उस मुझे अच्छे अखलाक की जरूरत नहीं है, मुझे अच्छा किरदार दिखाने की जरूरत नहीं है, मुझे वालदैन का अदब करने की जरूरत नहीं है, मुझे रिस्क हलाल कमाने की जरूरत नहीं है, मैं बस हो गया नेक, रसूलुल्लाह मुझे बख्शवा देंगे, तो वो खुशफहमी के अंदर है। हुजूर की शफात हक है, उसका इनकार करने वाला गुमराह है, बददीन है, इस्लाम की तालीम से उसका कोई एतबार नहीं है। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सगीरा के भी शाफे हैं और कबीरा के भी शाफे हैं। हुजूर की शफात के बगैर कोई जन्नत में नहीं दाखिल हो सकता। ये तमाम नजरियात हक पर है, लेकिन इस बात पर तकिया कर लेना कि मेरे दिल में इश्क रसूल है, मुझे उसके इजहार की जरूरत नहीं है, शरीयत की तालीम की जरूरत नहीं है, तो ये इश्क रसूल नहीं है बल्कि शैतान उसे गुमराह कर रहा है, शैतान उसे गुमराह कर रहा है। तो लिहाजा वही गौसे आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु कुद्दस सिर अजीज का वो मुबारक कौल कि जो तुम कर रहे हो वो तुम्हारा अकीदा है। अगर तुम्हारे अंदर इश्क रसूल है और काम तुम गड़बड़वाने कर रहे हो तो तुम झूठे हो, तुम खुद गलत हो, इसलिए तुम ये काम कर रहे हो। तुम्हारे दिल में अगर इश्क रसूल होता तो नबी की हुरमत और तुमसे शर्म करते और तुम्हें हया होती, तुम फिर अपनी आंखों को उस तरीके पर लाते जिस तरीके पर नबी पाक ने बयान किया है, तुम अपने किरदार और अमल को उस कालिब के अंदर ढालते जो फिक्र मुस्तफवी के गोया के तनाजुर के ऐन मुताबिक है। लेकिन तुम अगर मुद्दई इश्क रसूल के हो और सही अकीदे के हो और तुम्हारा अमल खराब है तो इसको दुरुस्त करो, वरना यह अमल खराब तुम्हारे अकीदे को भी खराब कर देगा। जो सीना गौसे आजम रजी अल्लाह तआला का मैंने कौल मुबारक आपकी खिदमत के अंदर पेश किया है। इसी तरह जिंदगी के उसूल के हवाले से जो मैं बात आपकी खिदमत में अर्ज करने जा रहा था, तो जिंदगी के उसूलों में से सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सबसे अफसह हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की अता से आप सबसे ज्यादा फसी गुफ्तगु करने वाले हैं। मेरे आका का मौजजा यह है कि हुजूर इशा फरमाते इन्नी ओती तो जवामिल कलिम। मेरा नौजवान दोस्त इस पर जरा तवज्जो दे कि हमने अपनी जवानी को किस दगर पर लाना है, किस उसूल के ताबे करना है, ये बाजू की कुव्वत को किस काम में सर्फ करना है, ये बातिन में उठने वाले जज्बात और हर ललचाई हुई चीज के पीछे भागने वाली ये कुव्वत शहबानी जो है इसको किस कानून के ताबे करके इससे इफ्फत और पारसाई की तरफ ले जाना है। ये उसूल शरीयत मुताहरा ने मरहमत फरमाए हैं। और मैंने पहले अर्ज किया कि ये मैं कोई आपके सामने संस्कृत नहीं पढ़ रहा और ना मैं आपके सामने कोई ऐसा हायूला बयान कर रहा हूं मंतिक का कि जिसको आप समझ ही ना पाए। ये ऐसी चीज है जो आपकी बातिन में मौजूद है, आप इसको शेयर कर नहीं सकते, मैं उसको बयान कर रहा हूं। ये वो चीजें हैं जो मैं और आप रोजमर्रा सोचते हैं। इंसान चाहे बुरा से बुरा हो लेकिन वो अपने अंदर नेक बनने की तमन्ना को रखता है, लेकिन वो खुद को बुरा बना ले ये इंसान के अंदर कभी नहीं होता। ये आप अपना मुहासबा करके देखिए, गलती इंसान से हो जाए अलग मसला है, गुनाह उससे हो जाए अलग मसला, ये तो किस सरिष्ठ है, गुनाह उससे हो जाए अलग बात है, गलती हो जाए अलग बात है, लेकिन इसरार इंसान की तबीयत नहीं होती, उस पर डट जाना इंसान की तबीयत नहीं होती। खुदा जो गुनाहों को माफ करता है उसकी वजह यह है कि वो उसकी तबीयत नहीं है। अल्लाह जो गुनाहों को माफ करता है उसकी वजह यह है कि गुनाह इंसान की तबीयत नहीं है। गुनाह इंसान की यानी किस एतबार से तबीयत नहीं है कि खता हो जाना यह उससे मुमकिन है, लेकिन खता पर जबर करना यह शैतान की सिफत है, इंसान की नहीं है। तो रब्बे करीम जो इंसान को बख्शता है वह इसलिए कि यह बह गया। तो इंसान के अंदर जो सिस्टम और जो जराए और नेकी की जो बातें और नेकी के जो मराकिस खुदा ने बनाए हैं वो इंसान को कभी बुराई में नहीं रहने देते, बल्कि अगर वो बुराई कर ले तो थोड़ी देर के बाद फिर उसको नफ्से लवामा उसको मलामत करता है और रब की तरफ फेरता है। तो इंसान जो बुजुर्गों ने लिखा कि जो मैं अक्सर अर्ज करता हूं और मुकदमा है इंसान की जिंदगी का, पहले जब आपने आपको आप समझेंगे उस वक्त आप अपनी सलाह करेंगे। सूफिया की तबलीग जो इंकलाब का बाइस बनी उसकी वजह यह थी कि उन्होंने कोई निसाब और सिलेबस किसी के मुंह पर चिपकाया नहीं, बल्कि इंसान को पहले इंसान से मुतारफ कराया। जो हमारे दरमियान
اور ہمارے نام کے درمیان جو فاصلہ ہے اس کو لا کر صوفیہ قریب کرتے ہیں تو پھر دین بھی سمجھ میں آ جاتا ہے اور اللہ کی توحید کے تقاضے بھی سمجھ میں آ جاتے ہیں. ورنہ آپ دیکھیے کہ لوگ آپ کو نام سے پکاریں, لوگ آپ کو جانیں, لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ اپنے گربان میں جھانکیے, میں اپنے گربان میں جھانکتا ہوں کہ جو شخص ہمیں دور سے ہزاروں کے مجمع میں پہچان لیتا ہے, ہمیں پا لیتا ہے, کیا ہم تنہائی میں بیٹھ کر اپنے آپ کو پا سکتے ہیں؟ یہ میں اپنے آپ سے سوال کرتا ہوں, آپ اپنے آپ سے سوال کیجئے کہ ایک شخص تو ہزار کے مجمع میں آپ کو نام لے کر پکارتا ہے کہ فلاں شخص یہ ہے, آپ سے آ کر مسافہ کرتا ہے, لیکن کیا ضمیر کی بیداری ہمارے اندر اتنی ہے کہ رات کے اندھیرے میں چراغ کے سوئچ کو آف کر دینے کے بعد, موت کے تصور اور خدا کے سامنے کھڑے ہونے کے تصور کو بیدار کرنے کے بعد کتنی عمر ہم نے گوا دی ہے اور کتنی عمر ہماری باقی ہے, اس کے بعد کیا ہم اپنے آپ کو ٹٹول سکتے ہیں, کہیں پاتے ہیں؟ اور اگر پا لیتے ہیں تو اس پر خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہمارا ضمیر زندہ ہے, اس لیے ہمیں متنبہ کر رہا ہے, خطاؤں کو بتا رہا ہے اور اس کی اصلاح کے لیے ہمیں تیار کر رہا ہے. حضرت امام غزالی نے بڑی پیاری بات یہ بھی لکھی کہ دیکھیے عموماً ہمارے وہاں عمروں کا اعتبار جو ہے وہ 60 سال کا ریشو ہے, 55 سال کا ریشو ہے, بہت اگر کوئی آگے گیا تو 70 سال قسمت والا چلا گیا, ورنہ 65 سال 60 سال 55 سال میں موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. لیکن میں اکثر ایک عمومی بات آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں, سنت الہیہ عام طور پر جو ہے وہ یہی ہے, ورنہ ماں کے پیٹ میں بچہ انتقال کر جاتا ہے, پیدا ہونے کے ساتھ بھی انتقال کر جاتا ہے, لیکن اکثریت جو ہمیں نظر آتی ہے. تو میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم کم سے کم 55 سال نکالیں کہ ایک انسان کی کھینچ تان کر جو عمر جاتی ہے 55 سال چاہتی ہے, 60 سال چلے جاتی ہے, چلیے جو آج کل کی خوراک اور ہمارے معاملات اور جو ہماری تقدیروں مقدر ہے یہ ایک الگ بات ہے, 60 سال بھی اگر چلی جاتی ہے اور اب ہم اپنی عمر کو ڈائری میں لکھیں کہ اس وقت ہم کتنے سال کے ہیں, 70 سال اگر عمر چلی جاتی ہے تو اب ہم اپنی عمر کو گنے کہ اب ہماری عمر کتنی سال ہے, تو کسی کی عمر 40 سال ہوگی, کسی کی 35 سال ہوگی, کسی کی 30 سال ہوگی, کسی کی 25 سال ہوگی. تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں جو آنے والی عمر ہے, جو گزر گئی وہ تو زیادہ حصہ گزر گیا, اور جو ایک متعین ہم نے کیا تھا 55 سال یا 60 سال, 40 سال والے کے لیے صرف 20 سال بچتے ہیں, 55 کو متعین کرتے ہیں تو 15 سال بچتے ہیں, 50 والے کے لیے صرف 5 سال بچتے ہیں, 60 کو متعین کرتے ہیں تو 55 والے کے لیے 5 سال بچتے ہیں. اس کو سننا پڑے گا آپ کو, اس کو سنیں گے تو ہوش ٹھکانے آئیں گے. ہمارے ہوش جو ٹھکانے نہیں رہتے اس کی وجہ یہ کہ ان باتوں سے ہم جان چھڑاتے ہیں. اگر ہوش کو ٹھکانے رکھنا ہے تو ان باتوں کو ہم نے سننا ہے, اس کو آمدن, جس طرح کے میٹھا کھانا ہمیں پسند ہے, کھانے کے بعد چائے کے لیے ہماری طبیعت للچاتی ہے اور بڑے مٹھاس انداز میں ہم گھر میں چائے کا مطالبہ کرتے ہیں, یا بھوک لگتی ہے تو روٹی کا مطالبہ کرتے ہیں, جس طرح اس کو ہم نے ضرورت بنایا ہے, اس طرح موت کی حقیقت کو ہم نے ضرورت بنانا ہے. جب یہ ضرورت بن جائے گی تو کیا کما رہے ہیں وہ بھی سمجھ میں آ جائے گا, کتنا کما رہے ہیں وہ بھی سمجھ میں آ جائے گا, کس کا کھایا ہے وہ بھی سمجھ میں آئے گا, کس طرح لوٹانا ہے وہ بھی سمجھ میں آئے گا. جب اپنے آپ کو ناپائیدار سمجھو گے تو پائیدار بارگاہ کے اندر جو حساب دینا ہے وہ اس دنیا میں سب سمجھ میں آ جائے گا. تو میں پوچھتا ہوں کہ جتنی عمر گزر گئی ہے میرے دوستو, مثال کے طور پر کسی نے دنیا سے 55 سال میں جانا ہے, 40 سال ہو گئی, 15 سال رہ گئے, 55 میں جانا ہے, 50 سال ہو گئے, 5 سال رہ گئے, اس کو بٹھا کر اگر اس کے دوست بولے اپنے بچپن کے واقعات ذرا سناؤ تمہاری زندگی کیسی گزری, وہ 10 منٹ میں ساری بات سنا دے گا, میں یہاں پیدا ہوا یہ ہوا, آدھے گھنٹے میں سنا دے گا, ٹھیک ہے 1 گھنٹے میں سنا دے گا. لیکن اس سے یہ کہا جائے کہ تم خود اپنے ماضی کے جھروکوں میں چلے جاؤ جہاں تک تمہارا حافظہ کام کرتا ہے, جہاں تک تمہارے سوچ اور یاد کی چمک ابتدائی طور پر نظر آتی ہے, اس دور سے سوچو اپنے آپ کو اس عمر تک کہ تم لڑکپن میں کتنی باتیں تمہیں یاد ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ انگلیوں پر گننا بھی بہت مشکل ہے, 1-2 باتیں یاد رہتی ہے بچپن کی, اکثر اوجھل ہو جاتی ہے. جب شباب کے عالم میں پہنچے تو اس وقت کیا تھا, شادی کے وقت کی آپ کی باتیں کتنی یاد ہیں, وہ بھی چند باتیں یاد رہ جاتی ہیں. بچے پیدا ہوئے پھر کتنی باتیں یاد ہیں, وہ بھی چند باتیں رہ جاتی ہیں. اگر وہ بیان کرے تو شاید تمہید اور ادھر ادھر کی بات کر کے کوئی 1 گھنٹے کی تقریر کر دے, لیکن خود سوچے تو سیکنڈوں میں ختم ہو جائے. تو مجھے اور آپ کو غور کرنا چاہیے کہ جو ہماری عمر کا اتنا بڑا حصہ گزر گیا
उसको सोचने में सेकंड गुजर जाते हैं, जो आने वाला जो उसका आश्रयशील भी नहीं रहा उसको गुजरने में कितना टाइम लगेगा। इस पर गौर करना मुझे और आपको जरूरी है। ये मेरी बातें नहीं, सईद आलम ने इसी तरह इशारा फरमाया है। इसलिए कि इंसान फितरतन सईद है मेरे दोस्तों, इंसान फितरतन बदबख्त नहीं है। इंसान का तारुफ यह है कि इंसान सईद है। जब इंसान सईद है तो वह सादत को कबूल करता है, वह सादतमंदी की बातों को कबूल करता है। आइए जिंदगी के इन्हीं उसूल को उस्तवार करने के लिए मैंने कुछ तबीयतों में बोचाल पैदा करने की बातें की है, इसलिए कि तबीयत तैयार हो हकीकत को सुनने के लिए, और उस बात को सुनने के लिए तबीयत तैयार हो जाए। और सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आज ही पढ़ रहा था बुखारी शरीफ के अंदर कि हजरत माज बिन जबल रजी अल्लाह तआला को हुजूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुख्सत किया यमन की तरफ, और जब रुख्सत किया तो वाकई में आता है कि जब हुजूर उनको रुख्सत कर रहे थे तो वो घोड़े पर सवार थे और हुजूर उनकी घोड़े की लगाम पकड़े चल रहे थे, और सरकार अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने मुनव्वरा के बाहर उनको रुख्सत किया, और रुख्सत करते हुए इरशाद फरमाया, माज शायद ये तेरी और मेरी आखिरी मुलाकात है। 17 साल की उम्र है हजरत माज बिन जबल की, और यमन का गवर्नर बनाया आपको। फरमाया, माज शायद ये तेरी और मेरी आखिरी मुलाकात है। हजरत माज दाड़े मारकर रोने लगे। फरमाया, माज जब तू लौट आएगा तो तू मेरी मस्जिद या मेरी कब्र को देखेगा। तो हजरत माज और रोने लगे। फरमाया, लेकिन घबरा नहीं, जो जितना परहेजगार होगा वो मेरे उतने करीब होगा। और हजरत माज बिन जबल रजी अल्लाह तआला इस वाक्य को जिक्र करते हैं कि हुजूर ने मेरे घोड़े की लगाम जो थी उसको छोड़ दिया। अब मैं मदीने के मजाफात को क्रॉस कर रहा हूं और मुड़ मुड़ कर आका को देख रहा हूं। मैं देखता हूं कि सरकार का चेहरा मदीने पाक की तरफ है और हुजूर मदीने पाक की तरफ पैदल पैदल जा रहे हैं, और हजरत माज बिन जबल कहते यही कलिमात मेरे कानों के अंदर हुजूर के गूंज रहे हैं, और मैं थोड़ा आगे चलता और मुड़कर आका अली सलातु सलाम को देखता, थोड़ा आगे चलता और मुड़कर आका अली सलातु सलाम को देखता। और जैसे ही आप यमन पहुंचे हैं तो कुछ ही देर के बाद खबर पहुंचती है, जिस तरह हजरत उसामा बिन ज़ैद के लिए किसी भी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रफीक आला का सफर फरमा लिया है। अल्लाह अकबर। इस्तिग़फ़ार पढ़ लीजिए, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन। तो ये एक हकीकत है मेरे दोस्तों, जिससे हम फरामोश नहीं हो सकते। तबीयत चाहे या ना चाहे, आपने ये बात तबीयत को सुनानी है, इस तरफ इस बात को रागिब कर रहा है। अब आइए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी दुनिया के फसाद को जो बयान किया है, क्योंकि हुजूर का मौजजा है। हुजूर फरमाते, 5 चीजें मुझे ऐसी दी गई, बुखारी में है, मुस्लिम में है, तिर्मिजी में है, 5 चीजें मुझे ऐसी दी गई जो किसी को नहीं दी गई। बाद रिवायत में 6 चीजें ऐसी दी गई जो किसी को नहीं दी गई, बाद में 7 ऐसी दी गई किसी को नहीं दी गई। इमाम मिल्लतुद्दीन इमाम सियूती ने वो तमाम खसाइश को खसाइश कुबरा में जमा कर दिया, वो सारे खसाइश ले आया जो हुजूर की जात के बाबरकात के अंदर वजूद मसूद के अंदर वो तफर्रुद है और हुजूर की एकताई है। उसमें सरकार ने फरमाया कि मेरा एक मौजजा और मेरी एक शान ऐसी है जो किसी को नहीं दी गई, इन्नी उती तो जवामुल कलिम, अल्लाह ने मुझे जवामुल कलिम अता फरमाया। जवामुल कलिम की कई तारीफात मुहद्दिसीन ने की है, और उसमें से एक तारीफ यह की है कि बरसों की बात को मैं एक जुमले में कर देता हूं, बिखरे हुए मजामीन को 2 जुमले में बयान कर देता हूं। वो बातें जो उसूल की होती है लेकिन समझ से दूर होती है, यह तबीयत उसके करीब नहीं पहुंची, इसलिए तबीयत और उम्र के एतबार से, ख्यालात के एतबार से बईद होती है। सईद आलम फरमाते हैं, मैं उसके सारे मग्ज को एक जुमले में बयान करता हूं। यह अल्लाह ने मुझे मौजज़ा अता फरमाया है, इन्नी उती तो जवामुल कलिम, अल्लाह ने तमाम कलिमात की मानी और उसकी हकीकी कैफियतों को और हकायक अशिया को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरे सामने वाजे किया है, और मैं उसकी हकीकतों को एक जुमलों में बयान कर देता हूं। अब आइए, बुनियादी चीजें जो हमारी जिंदगी के अंदर तबाही पैदा करती है, दुनिया जो है वह आखिरत की खेती है। अच्छे मकानात बनाना मौत के खिलाफ नहीं है कि जिसने बंगला बनाया हो तो वो आखिरत से गाफिल है, ऐसा नहीं है। जिसने कोई अच्छी गाड़ी रखी हुई हो तो वह आखिरत से गाफिल है, ऐसा नहीं है। जिसने अच्छे लिबास पहने वो आखिरत से गाफिल, ऐसा नहीं है। सूरह आल इमरान में अल्लाह ने कह दिया कि ज़ुय्यिन लिन्नासि हुब्बु शहवात, अल्लाह ने बहुत सी दिल को लुभाने वाली चीजें तुम्हारे लिए आरास्ता कर दी हैं, जिसमें तुम्हारी बीवी है, तुम्हारे बेटे,
تمہارے گھوڑے خچر تمہارے مال اسباب تمہارا بینک بیلنس ساری چیزیں تمہارے پاس ہیں اللہ نے یہ تمام چیزیں تمہارے پاس رکھ دی ہے لیکن اس کا معنی صوفیہ یہ بیان فرماتے ہیں کہ یہ چیزیں طبیعتوں کو بہانے کی تو ہیں دنیا آخرت کی کھیتی ہے اور یہ دنیا کی لذتیں ہیں دنیا کی لبانے والی چیزیں ہیں جس میں عورت ہے بصورت بیوی جس میں اولاد ہیں جس میں حلال مال ہے جس میں پراپرٹی ہے بینک بیلنس ہے جس میں اپنے آپ کو اس دور اور ثقافت اس کلچر کے اعتبار سے اس زمانے کے اعتبار سے مکمل موٹیویٹ کرنا مضبوط کرنا اس طرح بنانا یہ ساری چیزیں ہیں لیکن حضرت صوفیہ کہتے ہیں یہ منع نہیں ہے یہ شہوتیں جائز ہیں لیکن پھر بھی خیال سے اس طرح استعمال کرو کہ تھوڑے دن کے لیے یہ عنصر ضرور رکھنا اس میں ورنہ یہی وہ مال جان بن جائے گی فرمایا ہاں اپنی مکانات اپنے محلات اپنی گاڑیاں اپنے بینک بیلنس اپنے اولاد کی تربیت کی تمام چیزیں تم نے ملحوظ رکھنی ہے لیکن اس میں اتنا شغف نہیں کر دینا ہے اور اتنا اس میں منہمک نہیں ہو جانا ہے کہ پھر حلال اور حرام کی تمیز اس لیے کہ انسان کبھی ایک دھارے پر جاتا ہے تو ایک طرف کھینچتا رہتا ہے اور مومن کو قرآن سکھاتا ہے اعتدال پر کہ دونوں چیزوں کو ہاتھ میں رکھ کر چلو دونوں رخ کی طرف توجہ کر کے چلو جو اللہ نے اگر دنیاوی شہوات تمہارے لیے حلال کر دی ہیں بیویوں کی صورت میں بیٹوں کی صورت میں حلال کمانے کی صورت میں تو یہ نہیں کہ بس کاروباری اور بزنس مین بن کے بیٹھ جاؤ نیک شوہر ہونے کا نشان حیدر اپنے سینے پر سجا لو فرمایا نہیں یہ حقوق تو تمہیں دیے گئے ہیں لیکن سب سے پہلا حق تمہارے رب کا تم پر ہے جب مؤذن کہہ دے حی علی الفلاح تو اس بیوی کو چھوڑ کر تم نے پھر وہاں جانا ہے اس گھر کو چھوڑ کر پھر تمہیں وہاں جانا ہے جب سال ہول ہو جائے زکات کا تو پھر تمہیں یہی جو بینک بیلنس آپ نے جمع کیا ہے اس کو رب کی طرف مصرف کی طرف پھیرنا ہے تمہارے عزیز رشتہ دار اقربا جب سال کے علاوہ تم سے تقاضا کرے تو پھر یہ مال جو تم نے بڑی محنت اور مشقت سے جمع کیا تھا دل کو لبانے والی چیزیں اپنے آپ کو سہارا دینے والی چیز ہے تو اس پر رب کا حکم غالب ہے تو پھر اس کو نکال کر رب کے حضور پیش کرو گے تو فرمایا پھر یہ دنیا تمہارے لیے آخرت کی کھیتی بن جائے گی یہ نہیں کہ جناب مولوی صاحب بیوی کے ساتھ تو اچھی گفتگو کرنے کو شریعت نے نفل کا مقام دیا ہے میں نے کہا بیوی سے بات کرنا نفل تو ہے لیکن خدا کی یاد کو اللہ نے فرض قرار دیا ہے اپنی یاد کو فرض قرار دیا ہے لہذا بے ڈھنگی چالوں کو نہیں اختیار کیا جائے اور نہ بے ڈھنگے معاملات وہاں پر ذکر کیے جائے انشاءاللہ اس آیت کی مکمل تشریح میں آنے والے دس میں پیش کروں گا لیکن اختصار کے ساتھ جو تھوڑا وقت رہ گیا اب میں چند باتیں طبیعتوں کو بیدار کرنے کے لیے اور زندگیوں میں فساد پیدا کرنے والی جو چیزیں ہیں اس کو حضور نے نشانہ لگایا ہے اس سے بچو پھر خیر پاؤ جاؤ دنیا بھی گلے گلزار ہو جائے گی آخرت بھی گلے گلزار ہو جائے گی صحابہ کرام حلقہ بنا کر حضور کی خدمت میں حاضر ہو گئے اور بیٹھ گئے عرض کیا رسول اللہ ذکر فرمائیے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام احمد نے اس کو اپنی مستند میں نقل کیا ہے حضرت عبداللہ بن عمر حضرت عمر بن عاص کے جو صاحبزادے ہیں ان کی جو مسند آپ نے جمع کی اس میں سے روایت کو آپ نے لیا ہے بڑی معنی خیز بات آپ اقوال ذری پڑھتے ہیں اور انسان واقعی میں جب اقوال ذری پڑھتا ہے تو اس کی زندگی رک جاتی ہے اگر اس کا ضمیر زندہ ہے تو آپ اخبار جہاں میں یا کہیں پر اچھے اقوال لکھے ہوئے پڑھتے ہیں جو نصیحت کے طور پر ہوتے ہیں تو آپ کو محسوس نہیں ہوتا کہ بندہ زندگی رک گئی ہے تو عام لوگوں کے اقوال ایسے ذری ہیں تو میرے آقا کے اقوال آپ سنیے جو وہ تو ان کے اجتہاد سے ہے وہ ان کے اجتہاد سے ہیں وہ اپنے درجہ بزرگی کے اعتبار سے غلط نہیں کہہ رہا وہ اپنے درجہ بزرگی کے اعتبار سے لیکن تمام خیر اور تمام علم کا مخزن تو سینہ مصطفیٰ ہے ہر چیز کا عطیہ تو حضور کے قلب مبارک سے ہے کسی نے کہا نا جی علم کیا ہے فرمایا علم ذات مصطفیٰ ہے اصل علم کیا ہے حضور کے قریب جس کو قرب ملتا چلا گیا وہ اتنا بڑا عالم ہوگا جسے حضور کا قرب نہ ملا وہ داڑھی گھٹنے تک بھی لے جائے اور حدیثوں کی کتابوں کو یاد بھی کر لے وہ عالم نہیں ہو سکتا جس طرح کے اصحاب کہف کے کتے ایک کتے نے جب نیک لوگوں کی صحبت اختیار کی تو تھا کتا لیکن صالحین گدا اس کی سرشت میں جہالت ہے بے وقوفی ہے بعض بے وقوف آدمی کو بھی تانا دینے کے لیے کہا جاتا ہے یہ ہمار ہے یہ گدا ہے یعنی اس کو سمجھ نہیں ہے کہنا نہیں چاہیے لیکن ایک مثال کے طور پر محاورے کے طور پر میں بتا رہا ہوں
کیونکہ گھنے کی خصلت کے اندر اور حمار کی خصلت کے اندر بے عقلی ہے, وہ غبی اور بے وقوف جانور ہے. لیکن سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس پر جلوگر ہوتے ہیں نا, سرکار جب یافور کے اوپر بیٹھتے ہیں, اس کا نام ہے یافور, سرکار پر جب دراز گوش پر بیٹھتے ہیں تو علماء نے اپنی تفاسیر کے اندر یہ لکھا ہے کہ مدینے کے اندر جب اسلام پھیلنے لگا دور دراز میں, تو مدینے میں نئے نئے لوگ وفد بنا کر آ رہے تھے, دور دور علاقے کے لوگ. تو صحابہ کہتے ہیں ہم تو عربی تھے, کچھ فارس کے لوگ بھی آ رہے ہیں, کچھ روم کے لوگ بھی آ رہے ہیں, داڑیاں ان کے چہروں پر ہیں, پگڑیاں انہوں نے سجائی دی, اپنے آپ کو محمدی کہہ رہے ہیں, مسلمان کہہ رہے ہیں. لیکن صحابہ کہتے ہیں ہمیں تشویش ہوتی تھی کہ ان کے عمل سے کہ کہیں یہود یا قیصر و روم و کسرا اپنے دلالوں کو تو نہیں بھیج رہا, اپنے ایجنٹوں کو تو نہیں بھیج رہا راز لینے کے لیے. تو صحابہ کرام ظاہری حلیہ کو دیکھ کر کچھ نہیں کہتے. اب دیکھیں جہاں ایمان دل کی صفت ہے, وہاں نفاق بھی دل کی ایک بری صفت ہے, ٹھیک ہے نا. نفاق جو ہے منافقت, ایک ہے عملی منافقت, جیسا جھوٹ بولنا, خیانت کرنا, بات بات پہ قسم اٹھانا جھوٹی, یہ عمل کی. ایک ہے عقیدے کا نفاق معاذ اللہ, جو بدعقیدگی ہے, وہ دل کی ایک بری صفت ہے. جس طرح ایمان دل کی ایک اچھی صفت ہے, اس طرح نفاق دل کی ایک بولیے بری صفت ہے. ایک بندہ آپ کے سامنے کھڑا ہے, آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ مومن ہے یا منافق ہے عقیدے کے اعتبار سے, کیونکہ آپ اس کو جب تک جانیں گے نہیں, یا تو تحریر سے جانیں گے یا جب تک وہ بول کر اپنے اچھے یا برے عقیدے کو واضح کرے گا. لیکن اگر اس کا حلیہ بالکل مسلمانوں کی طرح ہو, تو آپ پر تو شریعت اس بات کو لازم کہتی ہے کہ آپ اس کو مسلمان کہیں گے اگر وہ کلمہ پڑھ رہا ہے, ٹھیک ہے. ہاں اس کا کوئی رشتہ, کوئی تعلق, کوئی سنگت, کوئی ایسی واضح قرینہ واضح ہو کہ جس سے اس کا بد مذہب ہونا یا صحیح مذہب ہونا واضح ہو جائے, یہ الگ چیز ہے. لیکن ایک شخص اگر کلمہ شریف ہمارے سامنے پڑھ رہا ہے اور اس کے لباس سے, اس کی صورت شکل سے ایمان واضح ہو رہا ہے اور مسلمانوں کی طرح اس کا طریق ہے, تو ہم اس پر نفاق کا فتویٰ نہیں دیں گے, بد مذہبیت کا فتویٰ نہیں دیں گے, کفر کا فتویٰ نہیں دیں گے. لیکن صحابہ کرام کہتے ہیں کہ جب ہمارے بازاروں کے اندر کئی نسل کے لوگ آ جاتے اور ہمیں تشویش ہوتی کہ کون اس میں منافق ہے اور مومن ہے, تو کہتے ہم اس سے جا کر اس سے پوری اس کی ہسٹری نہیں سنتے, بلکہ سرکار جس حمار پر, جس دراز گوش پر سوار ہوتے تھے نا, اس کی رسی پکڑ کر ہم بازار میں لے آتے تھے. وہ جس کے آگے پیشاب کرتا ہم کہتے منافق ہے, وہ حمار جس کے آگے پیشاب کر دے یافور, وہ حضور جس دراز گوش پر سوار ہے, وہ جس کے آگے پیشاب کر دے, ہم کہتے ہیں منافق ہیں. علماء نے لکھا کہ اب آپ اس بات کو دیکھ سکتے ہیں کہ ہے اس کی خصلت سرش کے اندر بے وقوفی اور بے عقلی, اور سرے سے اس سے شعور یا دانائی کا کوئی کام ہو جائے یا تصور نہیں. لیکن سید عالم جب اس پر جلوگر ہو گئے, تو وہ علم میں اتنا بڑا عالم ہو گیا کہ ظاہر تو ظاہر, وہ باطنی علوم کا بھی ملاحظہ کر رہا ہے. ذات اور منبع علم جو ہے وہ وجود مصطفیٰ کریم ہے صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اگر وہ حمار کے جسم کے ساتھ بھی لگ جائے تو وہ بھی علماء سے بڑھ جاتا ہے. اور اگر ایک عالم ہو, اپنے آپ کو عالم کہیں, اور وہ حضور کی شان کا منکر ہو جائے, حضور کی عظمتوں کا منکر ہو جائے, تو وہ اس گدے سے بھی گر گیا, اور وہ گدا جو حمار تھا وہ حضور کے قرب میں پہنچ کر اسے حضور کے قرب سے اس کی غباط ختم ہو گئی اور علم اسے اتنا حاصل ہوا کہ جو جناب دل کی باتیں کوئی نہ جان سکے وہ دل کی باتیں بھی جاننے لگ گیا. اب دیکھیں اونٹ کے اندر بھی غبات ہوتی ہے, اونٹ بڑا بغضی ہوتا ہے. یہ کتابوں کے اندر حیات الحیوان میں علامہ دمیری لکھتے ہیں کہ اونٹ بڑا بغضی ہے, وہ اپنے دشمن کو چھوڑتا نہیں ہے, جو اس کو چھیڑ دے تو موقع دیکھتا ہے کہ کب میں اس کو لاؤں اور اپنے سینے کے نیچے دبا ڈالوں یا اس کی کھوپڑی کو اپنے دانتوں کے اندر توڑ دوں. تو اونٹ کے اندر غصہ, غبات, یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. لیکن آپ دیکھیے کہ جب سرکار کا ورود مسعود مدینہ منورہ میں ہوتا ہے اور یثرب کی زمین کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام قدم رکھ کر مدینہ منورہ بناتے ہیں, اور اب یثرب کہنا گناہ قرار پاتا ہے, تو جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ منورہ میں داخل ہوئے تو بڑے بڑے قبیلے کے صحابہ موجود تھے, اور انہیں پتا تھا کہ حضور کے پیچھے کافر لگے ہوئے ہیں, کیونکہ راستے میں حضور کو معاذ اللہ شہید کرنا چاہتے تھے وہ. اور حضور, جس طرح حضرت سراقہ کا واقعہ ہے کہ انہوں نے وہاں پر توبہ کی ہے, تو جب حضور یہاں پر پہنچ گئے تو ایک بڑے عظیم صحابی, جن بہت طاقتور قبیلہ ان کا تھا, صحیح بخاری شریف کے اندر موجود ہے,
وہ حضور کی اٹھنی کے آگے آ کر کھڑے ہو گئے کہ حضور نہیں آپ آگے نہ جائیں، پتہ نہیں آپ کون کہاں ٹھہرائے، اور رات کے اندھیرے میں اگر کافر جھتا بنا کر آ جائیں اور حملہ کر دیں تو حضور یہ میرے پاس پوری فوج ہے نوجوانوں کی، یہ دن میں بھی آپ کا پہرہ دے گی رات میں بھی پہرہ دے گی. حضور پہلے باڈی گارڈ رکھتے تھے، جب سورہ المائدہ کی آیت واللہ یعصمک من الناس، اے حبیب آپ کے وجود مسعود کو اللہ رب العالمین ہر عیب سے اور انسان کی شر سے محفوظ کر رہا ہے، تو اس آیت کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خیمے کا پردہ ہٹایا اور جو صحابہ آگے تلوار دے کر پہرہ دے رہے تھے ان کو دعائیں جنت عطا فرمائی اور فرمایا جاؤ بس سلام کرو، اب اللہ نے میرے وجود جس طرح مجھ پر اترنے والے کلام کی حفاظت کا ذمہ خدا نے اٹھایا ہے اس طرح وجود مسعود اور وہ قرآن جس سینے میں بس رہا ہے اس سینے کی حفاظت کا ذمہ بھی اللہ نے اٹھایا ہے. جس طرح قرآن میں رد بدل نہیں ہو سکتا اس طرح حضور کے وجود مسعود پر کوئی کافر حملہ نہیں کر سکتا اور آپ کی حیات پاک کو معطل نہیں کر سکتا. اس آیت کے پہلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ساتھ محافظ رکھتے تھے، جس طرح عمر بن عاص ہیں، حضرت طلحہ ہیں جو غزوہ احد کے اندر حضور کے ساتھ رہے ہیں، اور سورہ المائدہ جو ہے وہ قرآن کی سب سے آخری صورتوں میں سے، یعنی قرآن جب مکمل ہو رہا ہے یوں آپ سمجھ لیں 9 ہجری 10 ہجری 11 ہجری کا آخر، سورہ توبہ اور سورہ المائدہ بیک وقت اترنے والی صورتیں ہیں، سورہ نساء بھی اس کے ساتھ ہیں. آپ سورہ نساء، سورہ المائدہ اور سورہ توبہ کو اگر دیکھیں ان کے مضامین بھی ایک جیسے ہیں. الیوم اکملت لکم جو ایک بڑی مشہور آیت ہے سورہ المائدہ کی جس کو آپ عرفات کے میدان میں قرار دیتے ہیں، تو یہ اس سے خود اندازہ آپ لگائیے کہ حضور نے جو حج فرمایا ذوالحجہ میں اور آپ کا وصال مبارک اور رفیق اعلیٰ کا جو آپ نے سفر فرمایا وہ ایک ربیع الاول یہ دو ربیع الاول کو، تو یہ 4-5 مہینے پہلے تک جو سورت اتر رہی ہے وہ سورہ المائدہ ہی ہے. اور بعض علماء نے کہا جس طرح میری ماں حضرت عائشہ کہتی کہ آخری سورتوں کے اندر بھی جو سورتیں ہیں وہ سورہ المائدہ ہی کی ہے، جس طرح کہ وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمہ وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما، حبیب ہم نے آپ پر ایسی کتاب اتاری جس میں ہر خشک و تر کا بیان ہے، وہ کتاب جب آپ پر اتر گئی تو اس کتاب کی برکت سے ہم نے آپ کو تعلیم دی اور ہر اس چیز کی تعلیم دی جس کو آپ جانتے نہیں تھے، اور اللہ رب العالمین کا یہ آپ پر بڑا فضل ہے. علامہ جلال سیوطی نے لکھا کہ یہ سورہ نساء کی آیت ہے، اور ایک تحقیق یہ ہے کہ یہ قرآن کی سب سے آخری آیتوں کے اندر سے ہے. تو سورہ نساء جس طرح کی میں نے ایک بات آپ کی خدمت میں پیش کی علم میں اس کو جمع کر لی، یہ سورہ نساء، سورہ المائدہ اور سورہ توبہ یہ ایک مجموعہ ہے، اور یہ میرے آقا ہی جانتے ہیں، سرکار جب پڑھتے ہیں پھر چپ ہو جاتے ہیں، فرما اب جو میں نے پڑھا یہ توبہ ہے اور اب جو میں پڑھوں گا یہ سورہ المائدہ ہے. تو بیک وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر تینوں سورتوں کا نزول ہوتا بیک وقت. کبھی یوں ہوتا کہ مائدہ کی 12 آیت اتر رہی ہے تو سورہ نساء کی 1 اتر رہی ہے اور سورہ توبہ کی 15 اتر رہی ہے. حضور ایک کی تلاوت کرنے کے بعد خاموش ہوتے، فرماتے اب جو میں پڑھ چکا ہوں اس کو توبہ میں لکھو، اب جو پڑھوں گا اس کو مائدہ میں لکھو، اور اب جو پڑھوں گا اس کو نساء میں لکھو. تو یہ اللہ جانے اس کا محبوب جانتا ہے کہ کون سی صورتیں کب اتری ہیں، کیسی اتری ہیں، کس کو کہاں درج کرانا ہے، یہ اللہ اور اس کے محبوب کے رازوں میں سے ایک راز ہے. اب آپ میں جو آپ کی خدمت درج کر رہا تھا وہ بات یہ ہے کہ سورۃ النساء جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت فرما کر تشریف لے آئے مدینہ منورہ میں، تو وہ صحابی رسول آگے آئے اور انہوں نے کہا یا رسول اللہ ہم آپ کو یہاں نہیں ٹھہرنے دیں گے، آپ میرے قبیلے میں آئیں، میرے پاس یہ نوجوان بھی ہیں آپ کی حفاظت کریں گے. سرکار صاحب خاموش رہے کہ اگر اس کو ہاں کروں گا تو 10 عاشق اور کھڑے ہوئے کہ حضور اس کے پاس کیا، اس کے بعد اگر 70 جوان ہے تو میرے پاس 100 جوان ہے، اب میرے قبیلے میں آ جائے. تو تیسرا ایک کھڑا ہے کہ حضور اگر اس کے پاس 70 ہے 100 ہے تو میرے پاس 200 ہے. تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا کہ اپنی اونٹنی کی مہار جو ہے رسی اس کی گردن پر پھینک دی. اونٹ ایک غبی اور ایک بغضی جانور ہے جس کے اندر شعور کی کیا بات ہے. سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے اونٹ کی رسی جو تھی نکیل اس کی جو مہار تھی وہ اٹھا کر اس کی گردن پر پھینک دی، اور سرکار نے فرمایا یہ باسے نہ کرو، خلو سبیلہا، میری اونٹنی کا راستہ چھوڑ دو. خلو سبیلہا جملے سنیے آپ، خلو سبیلہا میری اونٹنی کا راستہ چھوڑ دو. کیوں؟ فإنہا مامورتن، اس لیے کہ میں اس پہ جلوگر ہوں نا تو میرے رب نے اس کو بتا دیا ہے کہ اس نے کہاں رکنا ہے. میں نے کہا حبیب تیری عظمتوں کو سلام ہو کہ جس جانور پر بھی اگر تو سوار ہو جائے تو خدا اس جانور سے بھی باتیں کرتا ہے. بولیے نا سبحان اللہ. تو یا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس اور نسبت کی برکتیں آپ دیکھیے. سرکار فرماتے خلو سبیلہا فإنہا مامورتن، اس کے راستے سے ہٹ جاؤ، اس اونٹنی کو خدا نے بتا دیا ہے کہ اس میں رکنا کہاں پر ہے. تو یہ عظمت مصطفیٰ ہے کہ اگر جانور بھی ہو تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اسے بھی علم ملتا ہے. تو حضور کی نسبت سے
جانور عالم ہو جاتا ہے تو اللہ رب العالمین نے میرے آقا کو عالم ما کانا وما یکون کیسے بنایا ہے. اور کتنی عظمتیں. اب حضور کے علم کے بارے میں اگر کوئی گندا عقیدہ رکھے تو وہ مسلمان کیسے رہ سکتا ہے کہ حضور کو پیٹ کے پیچھے کی خبر نہیں. یہ نہیں تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کو تو یہ پتا ہے کہ ابھی 15 منٹ چلنے کے بعد اس نے رکنا کہاں پر ہے اور رکنے کی وجہ کہاں پر ہے. حمار کو تو یہ پتا ہے کہ جناب یہ جو سامنے داڑھی اور پگڑی پہن کر آیا ہے یہ مومن ہے یا منافق. تو اندازہ لگائیے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ببرکات جو میں عرض کر رہا تھا اصل علم ہے, سر چشمہ علم ہے, مرکز و محور عطا علم الہی ہے. اللہ جو بندوں کو علم عطا فرماتا ہے اور جن علوم کا ملنا بندوں کے لیے ممکن ہے وہ دریا پہلے مصطفیٰ کے سینے پر گرایا جاتا ہے اور مصطفیٰ پھر کائنات میں اس کے قطروں کو بانٹتے ہیں. کیونکہ اور کوئی اس دریا کا متحمل ہی نہیں ہے کہ اپنے سینے پر لے سکے. تو اصل عرفان الہی کا سمندر حضور کے سینے پر آتا ہے. الم نشرح لک صدرک, حبیب کیا تیرے سینے کو کشادہ نہیں کر دیا ہے؟ تو شرح صدر جو سید عالم کا اس لیے ہے کہ عرفان الہیہ کے. اور حضرت غوث اعظم نے اپنی کتاب فتو الغیب کے اندر, شرح فتو الغیب کے اندر اس بات کو لکھا ہے. سیدنا فاروق اعظم کا عمل کئی اور حدیث کی کتابوں میں بھی آیا ہے لیکن میں غوث اعظم سے استفادہ کرنے کے لیے, فیض لینے کے لیے آپ ہی کی مبارک کتاب کا حوالہ دے رہا ہوں. فتو الغیب شریف جو غوث اعظم کے خطبات پر مبنی کتاب ہے, اس میں غوث اعظم فرماتے ہیں کہ سید عالم کا تو قرب الہی میں اور اللہ کے قرب میں وہ درجہ ہے کہ کبھی آپ پر انوار جلالیہ کا غلبہ ہوتا ہے, کبھی انوار جمالیہ کا غلبہ ہوتا ہے. اور حضرت عمر کا واقعہ سیدنا غوث اعظم نے پیش کیا کہ حضرت عمر کہتے ہیں میں نے اپنے کانوں سے حضور کے سینے کو ایسے گرجتے ہوئے دیکھا ہے, حضور کے سینے مبارکہ کو ایسے گرجتے ہوئے دیکھا ہے کہ جیسے پانی کے جیسے چولہے پر پانی رکھ دیا جائے اور پانی اپنے انتہا پر آ کر جوش مارے اور اس سے بھاپ نکلے. فرمایا یہ آپ کے سینے مبارکہ کا اور آپ کے چہرے کا حال ہوتا تھا. فرمایا پھر کسی کی جرت نہیں ہوتی تھی کہ حضور کے قریب بیٹھے. سرکار غوث اعظم فرماتے یہ وہ مرتبہ ہوتا تھا کہ رب کریم انوار جلالیہ کا نزول آپ کے سینے مبارک پر کر رہا ہوں. تو یہ مقام مصطفیٰ صرف بشر کہہ کے جان نہیں چھٹے گی, یہ مرتبہ اور مقام بھی بیان کرنا ہوگا جب جا کر تم مسلمان بنو گے, جب جا کر تم مومن بنو گے. اور جب انوار جمالیہ کا نزول ہو تو جمال میں عشق ہوتا ہے نا, طلب ہوتی ہے. تو حضرت صحابہ سے سیدنا غوث اعظم سے مریدی نے پوچھا کہ یہ کیسے پتا چلتا تھا کہ حضور کے قلب منیر پر سینے پر انوار جمال اتر رہے ہیں؟ تو سیدنا غوث اعظم فرمایا کہ ہاں ہاں یہ بھی پتا چلتا تھا. کہا کیسے؟ کہا حضور نماز پڑھ کے فارغ ہو جائیں اور حضرت بلال اذان دے کر فارغ ہو جائیں تو جمال کے انوار اتر رہے ہیں نا, تو سرکار بار بار بلال سے کہتے ہیں پھر اذان کب دے گا؟ بولیے نا سبحان اللہ. پھر اذان کب دے گا؟ پھر کب رب کے آگے کھڑے ہوں گے؟ تو فرمایا جب انوار جمالیہ کا نزول ہوتا ہے تو طبیعت سے یہ علامتیں ظاہر ہوتی ہیں, یعنی رب سے ملاقات کا شوق بڑھتا ہے اور بار بار بلال سے استفسار کیا جاتا ہے پھر اذان کب دے گا تو, پھر کب کہے گا حی علی الصلاہ, پھر کب وہ بات آئے گی کہ رب کے آگے یوں کھڑے ہو جاؤ جیسے تم رب کو دیکھ رہے ہو, اور اگر یہ کیفیت تم میں نہیں تو رب تمہیں دیکھ رہا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ حضور کے اقوال مبارک, آپ یوں تو اور اخبار سنتے رہتے ہیں لیکن سید عالم کے اقوال مبارک وہ اصل قول ہے, اور وہ اصل قول قول الہی کی ترجمانی ہے. اب آپ دیکھیں اس حدیث پاک کو جو میں مسلم امام احمد سے پیش کرنا چاہتا ہوں, اس کی حدیث پر میں اپنی گفتگو کو ختم کروں گا. حضرت عمر بن عاص کے صاحبزادے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارضاہ عنہ, حضرت امام احمد نے اس کو مسلم امام احمد میں حضرت عبداللہ بن عمر کی مسند میں نقل کیا ہے. فرماتے ہیں زندگی کو خراب کرنے والی چیز کیا ہے اور سوار کرنے والی چیز کیا ہے؟ تو اصول زندگی کو نبی پاک بیان فرما رہے ہیں. فرمایا کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اربع اذا كن فی فلا علیک ما فاتک الدنیا. حضور نے فرمایا اگر چار چیزیں تیرے اندر آ جائیں, کیا فرمایا حضور نے؟ دیکھیں سب چیز کو سمیٹ کر حضور لے آئے صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہ ہر ایک چیز اپنی جگہ پر ایک بہت بڑا مرکز ہے. سننے والی طبیعت ہونا تو بندہ پھر اس کی تحقیق میں جا کر اس کی روح کے اندر پہنچے کہ یہ چیزیں پیدا کیسی ہوتی ہیں. اگر ذوق ہو, ابھی میں نے حضرت عثمان غنی ذوالنورین رضی اللہ تعالیٰ پر ایک تقریر کی تو میرا دماغ اس جگہ پر رک جاتا تھا کہ آپ کا وصف حیا کیوں ہے, آپ کا وصف حیا کیوں ہے. ذوق ہو تو اس گفتگو کو نیٹ پر آپ سنیے گا. تو میں پھر پہنچا سیدھا غوث اعظم کے دربار میں اور حضرت امام غزالی کے دربار میں کہ یہ حیا پیدا کیسی ہوتی ہے. تو اگر ذوق ہونا تو پھر بندہ اس ڈیٹیل کے اندر پہنچے تو پھر ان شخصیتوں کا مقام پتا چلتا ہے کہ ان سے نیکیوں کا صدور ہوتا کیسے ہے اور ان کے مرتبہ مقام کے اندر علو ہوتا کیسے ہے.
یہ جرت کے ساتھ ساری طاغوتی قوتوں کے سامنے کھڑے کیسے ہو جاتے ہیں؟ ساری دنیا یزید سے ڈر رہی ہے لیکن حسین بچوں کو لے کر میدان میں آ جاتے ہیں، یہ کیفیت پیدا کیسی ہوتی ہے؟ تو یہ ایک باطنی لطائف ہے جو اللہ رب العالمین کی جانب سے اجاگر ہوتے ہیں، اور اس کی ایک عملی ایکسرسائز بھی ہوتی ہے، اور اکثر اس میں وحب الہی ہوتی ہے. اللہ رب العالمین انہیں بناتا ہی ایسی طبیعت کا ہے کہ جن سے خیر ہی کا صدور ہوتا ہے. اسی لیے جو میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ امام حسین رضی اللہ عنہ، اس میں نسب کا بھی بہت دخل ہے، عمل کا بھی اور نسب کا بھی. اگر نسب برا ہو، دیکھیے نسب جو ہے مطلقاً فضیلت کے باعث نہیں ہے، وہ تو دین ہے. دین بندے کے برے نسب کو نیک کر دیتا ہے. حضرت اکرمہ ابو جہل کے بیٹے تھے، ابو جہل کتنا بڑا کافر ہے، توبہ استغفر اللہ. قرآن نے اس کے بارے میں سمن بکمن عمیون فہم لا یرجعون کی بات کی ہے، اور وہ ایسا کافر ہے جس کو قطعی طور پر کہا جا سکتا ہے جہنمی ہے. ابو لہب کو قطعی طور پر کہا جا سکتا ہے کہ جہنمی ہے. کسی اور کے لیے کہنے میں یہ علم کلام اور فقہا کے درمیان ایک بڑا زبردست اختلاف ہے کہ قطعیت کے اعتبار سے کسی کے لیے کفر کا قول ہوگا کہ نہیں ہوگا، یہ الگ مسئلہ ہے. لیکن ہمارے فقہا نے اس بات کو لکھا ہے کہ جس کو نامنیٹ کر کے یہ کہا جائے کہ ابو جہل کافر ہے، ابو لہب کافر ہے، تو یہ کہنا بالکل جائز ہے. ہاں اگر کسی شخص سے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ کسی اس کے علاوہ کوئی کافر ہی نہیں ہے، یہ وہ ہے جس کے کفر پر تواتر کے ساتھ اس کی شقاوت قلبی اور اس کا خبیث کفر ظاہر ہوا ہے. لیکن اگر خدا نہ کرے نقل کفر کفر نباشت، الیاذ باللہ الیاذ باللہ، اللہ رب العالمین محفوظ فرمائے، کوئی شخص اگر دین میں بدل پیدا کرتا ہے، یہ کفری عقیدے کی طرف جاتا ہے، یا حفظ الایمان لکھ کر اپنے عقیدے کا بیڑا غرق کرتا ہے، یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے علم کی توہین کر جاتا ہے، تو پھر اس کے بارے میں یہی کہا جائے گا، نومنیٹ کس انداز میں کریں گے ہم اس کو، کہ حضور کا علم ثابت ہے، حضور کے علم کی اہانت اور توہین کرنا کفر ہے، اس نے حضور کے علم کی توہین کی، لہذا یہ کافر ہے. یعنی پورا عمومی حکم بیان کر کے خصوص کو لایا جاتا ہے. لیکن ابو جہل ایسا کافر ہے جس کے لیے عمومی فلسفے کی ضرورت نہیں ہے، ڈائریکٹ کہا جائے گا کہ ابو جہل کافر ہے. یہ ایک علمی اقباس ہے، ٹھیک ہے. اب علم کلام میں تکفیر کیسی ہوتی ہے، علم فقہا کے نزدیک کافر کون ہوتا ہے، لزوم کفر کے کیا اعتبارات ہیں، التزام کفر کے کیا اعتبارات ہیں، یہ الگ مسئلہ ہے. لیکن میں آپ کے سامنے بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر نسب کے اندر آئی موجود ہو، نسب کے اندر یعنی بندہ نیکو کی اولاد نہیں ہے، خاندان اچھا نہیں ہے، لیکن اگر وہ حضور کی رحمت کی چادر کے اندر آ جائے نا، تو پھر اس کی نسب کی برائی بھی ختم ہو جاتی ہے. دیکھو ابو جہل کتنا بڑا کافر ہے، ان کے اس کا بیٹا حضرت اکرمہ صحابی رسول ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارضہ. جب یہ مدینہ منورہ میں آئے تو مدینہ کے انصاریوں کے لیے تو عجیب بات تھی، کیونکہ سب سے زیادہ مسلمانوں کو جو دشمنی ہے وہ ابو جہل کے ساتھ ہے. جب کسی نے کہا جی ابو جہل کا بیٹا، وہ لوگوں نے کہا رہی ابو جہل کا بیٹا مسلمان. اب لوگ کہنے لگے یہ ابو جہل کا بیٹا ہے، یہ ابو جہل کا بیٹا ہے، تو ان کو بات ذرا گراں گزرتی تھی کہ مجھے حضور کی نسبت سے یاد کرو نا، میرے باپ کا تانا کیوں دیتے ہو. لیکن اب تو حضور تعلیم کر رہے تھے، اپنے صحابہ کو سمجھا رہے تھے، اور وہ سارے صحابہ حضور کے سامنے شاگردوں کی طرح ہے جن کی تربیت ابھی مکمل ہونی ہے. ہاں حضور نے جب اس دنیا سے رفیق اعلیٰ کا سفر فرمایا تو سب کو دستخط کر کے دے دیا، کلہم کلکم حضور، تم سارے تربیت یافتہ ہو چکے ہو، اب تمہارے خلاف جو بکواس کرے گا اس پر خدا کی لعنت ہوگی. لیکن جب تک حضور بقید حیات ہے تو ان سے کوئی خطا ہو جاتی ہے تو سرکار پھر ان کی تربیت کرتے ہیں. جس طرح کے ایک طالب علم، ایک بچہ جو بالکل مونٹیسری اور نرسری سے چل رہا ہے، اس کو میٹرک کی سند نہیں دی جاتی، اس کو بالکل گریجویشن کی سند یا اس کو فارغ و تحصیل نہیں کہا جا سکتا، اس سے کئی غلطیاں ہوتی ہیں، کئی فنون کو سمجھنے ہوتے ہیں. تو چاہے سیدنا فاروق اعظم ہو یا سیدنا امیر معاویہ ہو یا دیگر صحابہ ہو، یہ حضور کی صحبت میں رہے، لیکن جس وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دار فانی سے رفیق اعلیٰ کی طرف کوچ فرمایا اور اپنے قبر انور کے اندر حیات دنیوی کی طرح حضور جلوگر ہوئے اور آپ کا جسد مبارک اس مزار مقدس میں رکھا گیا، اس کے بعد یعنی اسی وقت حضور نے اپنے صحابہ سے رضا اور خوشی کے ساتھ جو رخصتی کی ہے، یہ عقیدہ اہل سنت کا بن گیا کہ اب کسی صحابی پر تنقید، ان کے خلاف بات، اور حضور نے کہہ دیا کہ لا تسبوا اصحابی من سب اصحابی فعلی لعنت اللہ،
جو میرے صحابہ کے گھٹیا الفاظ کہے یہ گھٹیا باتیں کہے اس پر زمین اور آسمان کے فرشتوں کی لعنت ہے، خدا کی لعنت ہے. اس لیے کہ صحابہ پر جب اعتراض ہوگا تو اعتراض حضور پر جائے گا، شاگرد تو حضور کے ہیں نا، حضور کی نبوت پر اعتراض. دیکھو جب حضور کی نبوت پر اعتراض ہوتا ہے نا حضور کی، تو اللہ رب العالمین جواب دیتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ حضور کی ذات جو ہے وہ رب کی توحید کی دلیل ہے، اور رب کی اور مصطفیٰ کریم کی رسالت کی دلیل صحابہ کرام علی مردوان ہے. یعنی جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا کلمہ طیبہ پڑھتا ہے وہی خدا پر، خدا کی توحید پر کا کلمہ پڑھے تو وہ مقر اور اس کا قبول کیا جائے گا. اسی طرح سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا عقیدہ اس وقت قبول کرنا معتبر ہوگا کہ جب سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کے ساتھ ہمدردی کی جائے، اور صحابہ کے ساتھ نظریہ اور عقیدہ اور محبت اس وقت کامل ہوگی جب امت کے اولیاء کے ساتھ محبت کی جائے. تو یہ درجہ ہے، جو غوث اعظم کے دربار میں پہنچا وہ صحابہ کے دربار میں پہنچا، اور جو صحابہ کے دربار میں پہنچا وہ رسول اللہ کے دربار میں پہنچا، اور جو حضور کے دربار میں پہنچا تو بخدا خدا کے یہی ہے در، تو وہ اللہ رب العالمین ہی کے دربار میں پہنچا. میرے دوستو، تو یہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات پر عنایات کا سلسلہ ہے، عطیات کا سلسلہ ہے. حضرت صحابہ کرام علی رضوان کی جو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت فرمائی، تو میں عرض کر رہا تھا کہ وہ اقوال جو بنیادی طور پر حضور نے یہاں پر ذکر فرمائے چار چیزیں ایسی ہیں. کیا ارشاد فرمایا؟ چار چیزیں ایسی ہیں جن کو تم مضبوطی سے پکڑ لو. میں نے عرض کیا نا یہ چار چیزیں، یہ پیدا کرنے کی ایک مشق اور ایکسرسائز بھی ہے. اگر آپ کا ذوق رہا تو میں انشاءاللہ پھر اس کو میں تصوف کے علم نفسیات کے قاعدوں کے تحت کرنے کی کوشش کروں گا کہ کیفیت پیدا کیسی ہوتی ہے، ورنہ یہ باتیں تو کمرے میں اندھیرے میں بیٹھ کر اکیلے میں پڑھنے کی ہوتی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اربعون اذا کن فیک، چار چیزیں ایسی ہیں اگر وہ تجھ میں آ جائے تو اس کو قبول کر لے، فلا علیک ما فاتک الدنیا، تو پھر تجھے دنیا کا کوئی مسئلہ ضرر نہیں دے سکتا. اب ساری برائیوں کو حضور نے چار میں جمع کیا، اور ساری اچھائیوں کو حضور نے چار میں جمع کیا. فرمائیے چار قبول کر تو اس کے بعد نتیجہ دیکھ تیری طبیعت پر کیا اترتا ہے. ابتدائی طور پر آپ کو شاید یہ مشکل لگے، لیکن میں کہتا ہوں آج ہم اس نشست میں ان چار چیزوں کو کرنے کا وعدہ کر کے اٹھیں گے. پھر اپنی زندگی کے ذرا بہارے دیکھیں، نماز میں برکتیں دیکھیں، کمال دیکھیے. سگا نے پہلی بات ارشاد فرمائی، وہ کیا ہے؟ حفظ الامانتی، امانت کی حفاظت کرنا. امانت کی، جس چیز کے تم امین ہو. یہ نہیں کہ تم اگر بینک کے مینیجر ہو کہ تمہارے پاس کسی نے نوٹ کی گڈیاں رکھوائی ہیں تو آپ اس کے امین ہو. فرمایا اب اس ایک حضور جوامع الکلم ہے نا، تو ایک جملے میں کئی چیزوں کو بیان کرتے ہیں. تو جہاں حضور نے یہ فرمانا حفظ الامانتی، امانت کا پاس رکھنے والا، تو پھر آنکھ کی بھی کچھ امانت ہے، زبان کی بھی کچھ امانت ہے، شرمگاہ کی بھی کچھ امانت ہے، بازوؤں کی طاقت کی بھی کچھ امانت ہے. کسی نے آپ کو معتمد سمجھ کے جو پیش کیا ہے کوئی چیز، اس کی بھی امانتیں ہیں. تو حضور نے فرمایا جس نے چار چیزوں کو پکڑ لیا اس کی دنیا کی کوئی خرابی اسے نقصان نہیں پہنچا سکتی. فرمایا پہلی چیز حفظ الامانت، امانت کا پاس ہے. اس کو میں آنے والے درسوں کے اندر انہیں چار پر انشاءاللہ ہم آگے گفتگو کریں گے. وصدق حدیث، اور جب بھی بات کرو تو سچ کرو. صدق حدیث، جب بھی بات کرو تو سچ کرو. وہ حسن و خلیقت، اور اسی طرح سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرماتے ہیں اچھی عادتوں کو اپناؤ. چار تین چیزیں، اور فرمایا عفتن، اور پارسائی کے قریب ہو جاؤ. چار چیزیں اس کی تشریح ملا علی قاری نے بڑی پیارے انداز میں کی ہے. فرمائیے چار چیزیں جو حضور نے بیان فرمائی ہے دنیا کی بہترین چیزیں ہیں. اس کو قبول کرنے سے کئی رذیل اور خبیث عادتیں انسان سے نکلتی ہیں. فرمائے وہ کیا ہے؟ فرمائے اس کو اس اعتبار سے اگر دیکھ لیا جائے تو بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ پہلی چیز جو انسان کو برباد کرتی ہے اور انسان کی طبیعت کے اندر وہ زبردست قسم کا فساد لاحق کرتی ہے اور انسان کی زندگی اور انسان کے معاملات کو برباد کرتی ہے، اس میں پہلی چیز ہے حسد. حسد جو ہے وہ انسان کی طبیعت کو برباد کرتی ہے. اور حضور نے اسی کے ذمن میں اس بات کو ارشاد فرمایا کہ قال اول صلاح هذه الامه
میری امت کی سب سے پہلی نیکی اور سب سے پہلی صلاح یہ ہے الیقین, وہ یقین کرے. اور فرمایا وہ اول فسادہا, اور سب سے پہلا فساد اور سب سے پہلی برائی میری امت کی ہے البخل والعمل, کہ بخل کرنا اور لمبی لمبی امیدیں رکھنا, بخل کرنا کنجوسی کرنا اور بڑی بڑی امید رکھنا. تو فائدے کی چیز وہ چار تو ہے اپنی جگہ پر, لیکن یہاں پر میں اس کو مختصر کرنے کے لیے عرض کر رہا تھا کہ پہلی چیز یقین جس کو پیدا کرنا ہے, اور چھوڑنا جس کو ہے وہ بخل ہے اور لمبی امیدیں ہیں. اب اس کا نتیجہ کیا نکلتا, ملا علی قاری فرماتے ہیں کہ انسان کو برباد کرنے والی جو چیزیں ہیں اس میں حسد ہے, بخل ہے اور بدعملی ہے. بدعملی انسان کو برباد کرتی ہے. یہ بدعملی, اچھے عمل سے بھاگنا اور برے کام کرنا, یہ غلیظ عادت انسان میں آتی کب ہے؟ بدعملی کیوں آتی ہے؟ حسد کیوں آتا ہے؟ اور بخل انسان کے اندر کیوں آتا ہے؟ تو ملا علی قاری علیہ الرحمہ نے اسی پر فرمایا کہ یقین خدا پر کرنا اور لمبی امیدیں اور بخل کو چھوڑنا. فرمائیے جو یہ حضور نے فرمایا یقین, یہ تو جواب الکلم ہے, اس یقین کے چار درجے ہیں. یقین کے چاروں درجے مومن کو قبول کرنے ہیں. پہلا درجہ یہ ہے یقین کا کہ جو خیر و شر ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے. جو حضور نے فرمایا میری امت میں سب سے پہلی بہتری یقین ہے. یہ یقین چار ستونوں پر کھڑا ہوا ہے. پہلی چیز میں یہ ہے کہ خیر و شر اللہ کی طرف سے ہے. دوسری چیز جو روزی مقدر میں ہے وہ ضرور ملے گی. تیسری چیز نیک اور بد عمل جو ہیں اس پر سزا ضرور ملے گی, اور نیک عمل کے اوپر اجر ضرور ملے گا. اور چوتھی چیز یہ ہے یقین کی, یعنی پہلے اس بات پر یقین ہو کہ خیر و شر رب کی طرف سے ہے. دوسری چیز اس بات پر یقین ہو کہ جو روزی مقدر میں ہے وہ ملے گی. اور تیسری چیز کہ جو نیک اور بد عمل ہیں تو نیکی پر اجر بھی ملے گا, یقین اس پر ہو, اور برائی پر سزا بھی ملے گی. اور فرمایا چوتھی چیز یہ ہے کہ اللہ رب العالمین میری ساری حرکتوں سے خبردار ہے. فرمایا یہ اس یقین کا پورا پروسیس ہے, اس یقین کا مجموعہ ہے. تو حضور نے جو ارشاد فرمایا نا کہ اولو صلاح حاضر امہ, میری امت کی سب سے پہلی نیکی الیقین ہے, اس میں یہ چیز ہونی چاہیے. اب اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ صوفیہ ذکر فرماتے ہیں کہ اس کے مقابلے میں یہ تو نیکی ہے نا, سب سے پہلی نیکی ہے یقین, یعنی خیر و شر اللہ کی طرف سے جو رزق لکھ دیا گیا ہے وہ ملے گا. اسی طرح نیکی پر اجر ملے گا, برائی پر سزا ملے گی, اس پر یقین ہو. اور چوتھی چیز جو خاص طور پر ہے کہ میری ہر حرکت سے اللہ رب العالمین خبردار ہے. یہ چار تو خوبیاں ہیں, یعنی چار کو جمع کرے تو ایک یقین, تو یہ خوبیاں ہیں. اس کے مقابلے میں اس کو چھوڑنے کا نقصان کیا ہے؟ اس کو چھوڑنے سے ہی حسد پیدا ہوتا ہے, اس کو چھوڑنے سے ہی بخل پیدا ہوتا ہے, اس کو چھوڑنے سے ہی بدعملی پیدا ہوتی ہے. جب بندہ اس طرف آ جائے کہ ہر خیر و شر اللہ کی طرف سے ہے تو حسد ختم ہو جاتا ہے. یعنی اگر اللہ نے آپ کو حسن و جمال اور خیر عطا فرمایا ہے اور مجھے وہ چیز نہیں ملی ہے, تو اگر میرا یقین ہو تو خیر تو اللہ ہی دیتا ہے تو پھر میں آپ سے جلوں گا کیوں؟ اور میرا یہ بھی عقیدہ ہے کہ اللہ ظالم نہیں ہے, عادل ہے. اللہ ظالم نہیں ہے, عادل ہے. آپ بڑے بنگلے کے مستحق تھے اور میں جھونپڑی کا مستحق تھا, اور یہ تقسیم صدر پاکستان نے نہیں کی, یہ تقسیم اللہ رب العالمین نے کی ہے, جہاں ظلم کہیں پر بھی نہیں ہے. تو اگر اس بات پر مومن پہلا یقین کرے کہ خیر و شر اللہ کی طرف سے ہے تو آپ سے جننا اور آپ سے بل رکھنے کی تو بات ختم ہوگی. بات یہ ہو گیا کہ اللہ رب العالمین ظالم نہیں, عادل ہے, اللہ نے آپ کو یہ دیا, مجھے یہ دیا, آپ نے اس کا جواب دینا, میں نے اس کا جواب دینا, تو پہلی چیز حسد ختم ہوگی. جب حسد ختم ہوگی تو اتحاد ہوگا. ایک بڑا عالم ہے, ایک چھوٹا عالم ہے, ایک مسلح پر ہے, ایک موزن ہے اس کا, ایک مقتدی ہے, ایک سیٹ ہے, ایک اس سے لینے والے ہیں. تو یہ سلسلہ اللہ کی جانب سے ہے. دوسرا شخص صلاحیت میں بھلے زیادہ ہے. حضرت رحمان بابا کا ایک بڑا پیارا مقولہ ہے, وہ فرماتے ہیں رب سے جب دعا کرو تو رب سے ہنر نہ مانگو, رب سے تقدیر مانگو. رب سے ہنر نہ مانگو,
رب سے قسمت مانگو قسمت اس لیے کہ آپ دیکھتے ہو کہ سیٹھ ہنرمند نہیں ہوتا لیکن قسمت والا ہوتا ہے اور نیچے جو لوگ اس کے کام کر رہے ہیں وہ ذہانت میں اس سے زیادہ ہوتے ہیں اور ہنر میں بھی اس سے زیادہ ہوتے ہیں لیکن اللہ کی تقسیم ہے اللہ نے کسی کو قسمت عطا فرمائی کسی کو ہنر عطا فرمایا تو اس خدا کی تقسیم کو اگر قبول کر لیا جائے تو بھائی بھائی کا دشمن نہ رہے دوست دوست کا دشمن نہ رہے پڑوس پڑوس کا دشمن نہ رہے حسد ختم ہو جائے یہ جو آپ کو ملا رب نے دیا ہے بس اس کا جواب تم ٹھیک وہ جو نعمت آپ کو ملی ہے اس کو کہاں استعمال کر رہے ہو کہاں نہیں کر رہے ہو اس کا جواب تم نے رب کو دینا ہے اور جو مجھے ملا ہے میں اس کو کہاں لگا رہا ہوں کہاں نہیں لگا رہا ہوں اس کا حساب مجھے رب کو دینا ہے تو حضور نے فرمایا میری امت کی سب سے پہلی نیکی یقین ہے اور کس پر یقین کہ خیر و شر اللہ کی طرف سے ہے اور دوسری چیز جو ہے وہ ہے بخل جو انسان کو برباد کرتی ہے کنجوسی جو پیدا کرتی ہے وقت ہمارا بالکل اختتام کی طرف ہے جو انسان کو خراب کرتی ہے وہ بخل ہے اور بخل کب پیدا ہوتا ہے جب بندے کو یہ یقین ختم ہو جائے کہ روزی شاید میں کوئی انویسٹمنٹ زیادہ کر لوں گا تو شاید میری روزی بڑھ جائے گی اور میں کچھ بچا لوں گا تو روزی بڑھ جائے گی اسباب کو چھوڑنا نہیں ہے اسباب کو ترتیب ضرور دینا ہے کاروبار ضرور کرنا ہے اس میں کوششیں ضرور کرنی ہے توکل کا معنی یہ نہیں ہے کہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھ جائیں روزی تو اللہ نے دینی ہے یہ مطلب نہیں ہے توکل کا معنی یہ ہے کہ اسباب جو تمہارے پاس ہیں اس کو ترتیب دینا ہے اور نتیجہ پھر خدا پر چھوڑنا ہے گڑبڑ کہاں ہوتی ہے گڑبڑ وہاں ہوتی ہے کہ جو خدا کا کام ہے وہ اپنے ہم سر لے لیتے ہیں جو خدا نے کرنا ہے وہ ہم اپنے سر لیتے ہیں کیا مطلب ہم نے کاروبار میں پیسہ لگایا اور نتیجے پر ہم نے دل لگا دیا اتنا تو فائدہ ہو کر رہے گا اور جو فائدہ نہیں ہوا تو دھڑام سے ہم غرق ہو جاتے ہیں فکر ختم ہو جاتی ہے اس کے لیے ہو ہو رہتی ہے یہ کام تیرا تھا ہی نہیں تیرا کام تھا اسباب کو ترتیب دینا تو بیمار تھا تیرا کام تھا دوائی کھانا شفا اس سے ہوگی نہیں ہوگی یہ نتیجہ خدا کا ہے تو اس نتیجے پر توجہ نہ رکھ تو اس نتیجے کو خدا پر چھوڑ جو تیرا کام ہے وہ تو کر جو خدا کا کام ہے اس کی قدرت کرے تو یہ فرق نفسیاتی طور پر کرنا بہت ضروری ہے جو انسان کی عبادت اور توحید کے اندر بگاڑ پیدا کرتا ہے انسان کا جو تعلق رب کے ساتھ ہے اس کے اندر یہ چیز بگاڑ پیدا کرتی ہے تو یہ جی آپ بیمار ہیں اسپتال جائیں نہیں اللہ شفا دے گا یہ غلط بات ہے جی آپ کاروبار نہیں کرتے جی میں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھتا ہوں مجھے رزق مل جائے گا میرے بھائی رزق کے لیے اللہ رب العالمین نے بازار جانا کام کرنا محنت کرنا مشقت کرنا یہ ساری چیزیں لکھی ہیں آپ جو یہ کر رہے ہیں بالکل ٹھیک کر رہے ہیں لیکن امور عادیہ میں اور اسباب ظاہرہ کے اندر رزق کو قبول کرنے کے لیے رزق کو پانے کا طریقہ نہیں ہے ہاں رب کی قدرت کی توجہ کو دعوت دینے کا طریقہ یہ ضرور ہے لیکن تمہیں رزق کے لیے وہ ترتیبی اسباب کرنے پڑیں گے جو نبی پاک نے خود کیے ہیں جو صحابہ نے خود کیے ہیں سرکار نے تو کاروبار میں یہودیوں سے بھی قرضہ لیا جو بزنس کے اصول تھے وہ تمام معاملات کیے لیکن میری ماں حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ ہمارے گھر میں کبھی اتنا بھی نہیں ہوتا تھا کہ چراغ روشن ہو جائے کاروبار کیا تو اتنا کیا لیکن گھر میں کچھ بھی نہیں تھا گھر میں کچھ بھی نہیں تھا تاکہ وہی چیز یعنی اپنی امت کو یہ ذہن دے دیا جائے کہ میں چاہوں دعا حضور نے فرمایا کہ میں چاہوں تو یہ احد کا پہاڑ سونا بن کر میرے ساتھ چلے لیکن صحابہ کو کپڑا اٹھا کر دکھایا کہ بطن مبارک کے اوپر پتھر بندے ہوئے تھے اور حضور کا فقر اختیاری ہے ایک آدمی یوں ہی بھکاری ہوتا ہے تو اس کا تو فقر ہی غیر اختیاری ہے لیکن سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر غربت کو پسند کیا اور فقر کو پسند کیا تو یہ ایسا نہیں ہے جیسے ہمارے وہاں کوئی آدمی غریب ہوتا ہے اور وہ خواب بھی دیکھے تو امیر نہیں ہوتا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں کونین کی نعمت ہے انما انا قاسم واللہ یوتی حضور ہی کے ہاتھ سے کارخانہ خزانہ الہیہ کی تقسیم ہوتی ہے لیکن سید عالم نے جو خود غربت کو پسند کی ہے تو یہ فقر اختیاری ہے سرکار نے خود اس کو اختیار کیا ہے ورنہ کہا عائشہ اگر میں چاہوں تو یہ احد کا پہاڑ سونا بن کر میرے ساتھ چلے سیدہ زہرہ آئی کہنے لگی یا رسول اللہ میرے ہاتھوں میں چھالے ہو گئے میں نے سنا ہے کہ غنیمت مال غنیمت میں باندیاں اور غلام بھی آئے تو کچھ باندیاں عطا فرمائے تاکہ میرے گھر میں کام ہو سرکار نے فرمایا اس سے بڑی چیز نہ دے دوں فاطمہ تجھے کہاں کا 33 دفعہ سبحان اللہ پڑھ لیا کر 33 دفعہ الحمدللہ پڑھ لیا کر 33 دفعہ اللہ اکبر پڑھ لیا کر
تو دینے پر قادر ہیں لیکن جو اپنے ہیں ان کی روح ان کے جسم کو روح کے قالب میں ڈھالا جا رہا ہے اور انہیں بتا دیا گیا ہے کہ تمہیں دنیا کے لیے نہیں پیدا کیا گیا تم نے تن آسانی کر لی تم میں تن آسانی آ گئی تو میری امت کا کام کون سنبھالے گا پھر تم اگر تن آسان ہو گئے تم نے عیش کو قبول کر لیا ہائے اللہ ہمارے حالوں پر رحم فرمائے کہ عالی عالی منصبیں ہمارے پاس ہیں لیکن تن آسانی نے ہمارے اخلاص کا بیڑا غرق کیا ہوا ہے تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کر کے اس بات کو ظاہر کر دیا کہ جو عالی منصب ہے جنہیں میرا تعلق میری محبت میری نسبت میری رغبت ملی ہے اس پر اگر اللہ مال کی فراوانی کرے تو وہ امتحان ہے لیکن وہ اپنے لیے تن آسانی کو نہ رکھے ہمیشہ وہ جناب رسول اللہ کی بارگاہ میں جواب دینے کے لیے تیار رہے اور تیسری چیز اور آخری چیز ہے بدعملی نماز کا ٹائم ہو رہا ہے نماز نہیں پڑھ رہا زکات نہیں دے رہا صدقہ نہیں دے رہا کیوں اسے یقین ہے وہ شاید رب کے قانون کو پاکستان کا قانون سمجھ رہا ہے کہ سگنل توڑ دو تو کچھ نہیں ہوگا ہے دو روپے کی چیز کو 2000 میں بیچ دو تو کچھ نہیں ہوگا 2,00,000 کی چیز کو ٹیکس معاف کرا کر 2 روپے میں لے لو تو کچھ نہیں ہوگا یہ انسان گناہ پر جری کب ہوتا ہے لوگ کہتے ہیں گورے بڑے نیک ہیں میں نے کہا گورے نیک نہیں ڈنڈا نیک ہے وہ قانون نیک ہے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن نے جو قانون دیا ہے انسان کو انسان بنانے والی چیز عدل ہے انسان جب اپنے آپ کو کسی کی سزا کے زیر فرما سمجھتا ہے کسی کے ماں تحت سمجھتا ہے تو وہ انسان رہتا ہے یہ اس کی خصلت ہے میں نے اکثر اس پر گفتگو کی ہے اور جہاں پر اسے یہ ہوتا ہے کہ مجھے کسی کا جواب دینا نہیں ہے میں کہتا ہوں کہ جتنے کرائم گوروں میں ہیں اتنے الحمدللہ یہاں پر علماء اور مشائخ کی تبلیغ اور دین کے غلبے کے اعتبار سے کہیں کہیں بلکہ اکثر جگہ پر قانون کی نگاہیں نہیں ہیں پھر بھی یہ نوجوان گناہوں میں مبتلا نہیں ہوتے یہ دین کا غلبہ ہے یہ خوف خدا کا غلبہ ہے یہ اسلام کی تبلیغ کا غلبہ ہے وہاں تو سیکنڈ میں لائٹ گئی تو نہ جانے کیا ہو جائے اور یہاں تو الحمدللہ کراچی اللہ امن عطا فرمائے کراچی کا نظام زیر و زبر ہوا لیکن پھر بھی یہی نوجوان یہی بزرگوں انہی معمر لوگوں نے انہی بوڑھوں نے آگے بڑھ کر برادریوں کے اختلافات کو ختم کر کے صرف مسلمان کا ناطا رکھ کر قوم کو بچایا ہے یہ کیا چیز ہے میرے دوستو یہ جزا اور سزا پر عقیدہ کہ رب دیکھ رہا ہے تو جب جزا اور سزا پر عقیدہ مکمل ہو گیا تو بندے سے بدعملی چلی گئی امام غزالی لکھتے ہیں ایک آدمی تھا ایک غیر محرم عورت کو دیکھ رہا ہے ٹکٹکی باندھ کر بازار کے اندر نوجوان لڑکا ہے عورت کو دیکھ رہا ہے ایک بزرگ قریب سے گزرے کان میں کچھ کہا چلے گئے وہ بے ہوش ہو کے گر گیا لوگوں نے بزرگ کو پکڑ لیا یہ تم نے کیا کہہ دیا اس کو یہ تو بے ہوش ہو گیا اللہ اکبر انا للہ و انا الیہ راجعون اللہ ہمارے سخت دلوں کو نرم کرے کہا تم نے اس نوجوان کو کیا کہہ دیا یہ دھرام سے گر کر بے ہوش ہو گئے تم چل پڑے انہوں نے کہا جناب میں نے کچھ بھی نہیں کہا کچھ تو کہا کہاں وہ عورت کو دیکھ رہا تھا میں نے اس کو کہا کہ اللہ تجھے دیکھ رہا میں نے اس سے کہا خدا تجھے دیکھ رہا ہے اس کا ضمیر زندہ تھا شرم سے گر گیا ہو سارا مجمع دھاڑے مارنے لگا اللہ ہمیں یقین کی شرم عطا فرمائے اللہ رب العالمین یہ یقین ہمیں عطا فرمائے کہ ہم نے مرنا ہے اللہ کی قدرت کی نظر سے ہم کبھی اوجھل نہیں ہیں اللہ ہمارے ہر معاملات پہ خبردار ہے قبول کر لیں تو بھلا ہے اور خدا ہمیں ان میں نہ کرے جو قبول نہیں کرتے کیونکہ اس کے علاوہ دوسرا آپشن ہی نہیں ہے فلاح کا آپشن یہی ہے کہ بندہ ہمہ وقت اسی بات پر رہ کر رب دیکھ رہا ہے اور اس کی ایک ایکسرسائز پیش کر کے تقریر ختم کرتا ہوں 5 وقت آپ حضرت کے پیچھے یہاں پر نماز پڑھتے ہیں یہ تو نماز کے لیے ذہن بنتا ہے لیکن اس پر رنگ چڑھانے والی چیز یہ ہے کہ کبھی رات کو یوں ہی آنکھ کھل جائے نا رات کو آپ سو رہے عشاء پڑھ کر ہیں یوں ہی آنکھ کھل گئی تو پھر اٹھ جائیں اور اچھی طرح سے دیکھ لیں گھر میں سب سو گئے ہیں کہاں سو گئے ہیں تو پھر جائیں اور ٹھنڈے پانی سے وضو کر لیں اور وضو کر کے ڈرائنگ روم میں آپ کے اندھیرا بھی ہوتا ہوگا چھوٹا سا نائٹ بلب جلا لیں اور پھر کھڑے ہو جائیں آپ اور پھر نماز پڑھیں آپ پھر جب آپ نماز پڑھیں گے نا تو پھر آپ کو خود پتا چل جائے گا کہ آپ کتنے ہوا میں ہیں کتنے زمین پر ہیں کیوں جب آپ تنہا ہوں گے نا تو پھر آپ رب سے خود باتیں کریں گے انسان کے وجود کو اللہ نے اتنا پارسا بنایا ہے کہ جب تنہا ہوتا ہے تو رب کی طرف ہوتا ہے یہ بزرگ جو چلا کشی کرتے ہیں تو نجدیوں نے کہا جناب یہ رہبانیت ہے میں نے کہا جاہلو یہ رہبانیت نہیں ہے یہ عادتوں کو تبدیل کرنے کی ایک ایکسرسائز ہے
وہ تنہائی میں رکھ کر خدا کی یاد کو اتنا پکاتے ہیں کہ 55 سال کی عمر میں جب غوث اعظم آ کر پہلا خطبہ دیتے ہیں تو پہلے خطبے میں کئی 100 جنازے اٹھتے ہیں خوف خدا میں. پہلی تقریر غوث اعظم نے 55 سال کی عمر میں کی ہے. 30 سال آپ نے جنگلوں میں گزارے ہیں, اور یہ صوفیہ جنگلوں میں جا کر تنہا رہتے ہیں, کیونکہ جب بندہ تنہا ہوتا ہے تو رب یاد رہتا ہے, اور جب یہ تنہا رہنا عادت بن جاتی ہے تو وہ مجمع میں رہ کر بھی تنہا ہوتا ہے, اور جب مجمع میں رہ کر بھی تنہا ہوتا ہے تو اسے رب یاد رہتا ہے. اسی کو کہا دل میں ہو یاد تیری گوشائے تنہائی ہو, پھر تو خلوت میں عجب انجمن آرائی ہو. اللہ رب العالمین یہ تمام سلیقے اور طریقے ہمیں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. لہذا میرے دوستو, ہمیں اس بات کی فکر کرنی چاہیے کہ ہم مومن ہیں, مسلمان ہیں, ہماری عمر کا بہت لمبا عرصہ گزر چکا ہے, موت ہمارے دہانے کھڑی ہے, کوئی نیکی ہم نہیں کر سکے, والدین کے حقوق کو پورا نہ کر سکے, بچوں کے حقوق کی ادائی نہ کر سکے, لیکن بندہ اگر آسمان کی بلندی تک بھی خطائیں کر جائے نا اور شرمسار ہو کر لوٹ آ جائے, وہ رب کریم ہر گناہ کو معاف کر دیتا ہے, اور اس رب کو اتنی خوشی ہوتی ہے جس طرح کھوئے ہوئے مسافر کو اپنی سواری کے ملنے پر نہیں ہوتی, بخاری کی حدیث ہے, اس سے زیادہ خوشی اس رب کو ہوتی ہے. اور جب رب خوش ہو جاتا ہے تو سارے معاملات خود درست ہو جاتے ہیں. امام حسن مشتبہ کے پاس ایک بندہ آیا, میرے گھر بیٹیاں ہی بیٹیاں ہیں, بیٹا نہیں ہے. کہا توبہ کرو. ایک آدمی آیا, جی میں فلاں علاقے سے آیا ہوں اور میرے ہمارے علاقے میں بارش نہیں ہے. فرما توبہ کرو, استغفار کرو. ایک آدمی کہنے لگا کہ میری صحت بہت ڈھل رہی ہے حضور, آپ نواز رسول ہیں, دعا کریں. فرما توبہ کرو. 10 قسم کے لوگ آئے اپنی حاجتیں لے کر, سب نے اپنی حاجتیں بیان کی. فرمایا توبہ کرو. مریدوں نے پوچھا حضور یہ 10 مریض تھے سب کو ایک ہی وظیفہ؟ فرما جب رب ناراض ہوتا ہے تو پھر یہی ہوتا ہے. اللہ رب العالمین ہمیں رات کے پہر میں اٹھ کے اپنے رب کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ظاہری 5 وقتہ 5 نمازیں جماعت کے ساتھ ادا کرنے کے ساتھ خلوت میں اس رب کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مزہ تو خلوت کا ہے. رات کے اندھیرے میں کیا ہی مزہ آئے کہ بندہ گناہ کرنے جا رہا ہو اور اسے رب یاد آئے اور گناہ چھوڑ دے. وہ ہوتا ہے بندے کے لیے ایک خاص موقع لوٹنے کا. اللہ رب العالمین ہمارے دلوں کو اپنے خوف اور اپنی امید کے ساتھ نرم فرمائے. انشاءاللہ اس احادیث میں بہت برکتیں ہیں. غوث اعظم نے اس پر بہت لکھا ہے, ہمارے محدثین نے بہت لکھا ہے. میں کوشش کروں گا وہ مبارک اور اعلیٰ قسم کے کھانے جو انہوں نے اپنے دسترخوان پر سجائے ہیں اس سے اٹھا کر آپ کے سامنے پیش کروں, تاکہ ہمارے روحانی معدے اس کو کھا کر اس کو قبول کر کے اپنی روحانیت کو طاقت پہنچائے اور جلا عطا فرمائے. جو کہا گیا اللہ قبول فرمائے, جو غلطی ہوئی اللہ معاف فرمائے. اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.